बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा आप देख रहे हैं। मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ जो हैं, क्या नाम है आपका? किस नाम से पुकारूं? क्या नाम है तुम्हारा? अशफाक इसहाक सकती। नाम तो सुना होगा। मुख्तलिफ फिल्मों के डायलॉग को मिक्स करके मैंने आपके सामने पेश कर दिया सुबह सुबह। So how was your weekend? It was good. It was quite busy as I played cricket. और वैसे तो अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं भी जैवलिन थ्रो में अपना डंका बजाने की कोशिश करूं। इतना सा कोई मतलब ये कि जैवलिन लेके कॉन्फिडेंट, मतलब वहाँ जो लोग कम्पीट कर रहे थे, जरा आप देखें उन्होंने कितनी ऊंची ऊंची थ्रो फेंकी हैं। वैसे हमें पाकिस्तानियों को वैसे भी जुबान से लंबी लंबी फेंकने की आदत है। अरशद तो बेचारा माशाल्लाह वो तो जबरदस्त काम कर रहा है। फिजिकली मेकिंग एन एफर्ट। मैदान आप सोचे 5% भी वो सहूलियात उसको हासिल नहीं है जो कि चोपड़ा साहब को हासिल हैं इंडिया में या जो यूरोपियन एथलीट्स को हासिल है। लेकिन उसके बावजूद जिस तरह से ग्रेजुअली उसने अपने आप को ग्रो किया है और इतने से मार्जिन से, इंजरी के बावजूद, एंकल इंजरी, एंकल, लेकिन कमाल किया है भाई। जबरदस्त। और पहली दफा वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में किसी पाकिस्तानी ने ये सिल्वर मेडल हासिल किया है, तो ये इटसेल्फ एक रिकॉर्ड है। जबरदस्त एक एफर्ट है। और मुझे ये लगता है कि ही इज जस्ट 26, चोपड़ा इज 25, बट ये मुझे लगता है कि आगे जो है वो मजेदार सीन होगा। लेकिन इससे जाहिर है जब हम देखते हैं हमारी कौम का जो रिएक्शन आता है, इवन हमारे पॉलिटिशियन जो हैं वो भी इनामात की बारिश कर रहे हैं, तो क्या अच्छा है कि हम इसमें और लोगों को भी, टैलेंट को भी सामने लेकर आएं और अपने मुल्क का नाम ऊंचा करें भाई, अपने नौजवानों को जी इस तरफ लेकर आएं। दूसरे लेकिन अशफा, ये जो वीकेंड गुजरा है इसे एहतजाजी वीकेंड कहें तो गलत नहीं होगा। बिजली के बिल्स लेके लोग सड़कों पर आ गए हैं और वो ये कह रहे हैं जी हम क्या करें, घर में पैसे नहीं है, बच्चों को खाना खिलाएं, स्कूल भेजें, घर का किराया दें, यहाँ जो मोटे मोटे बिजली के बिल हैं वो भरें। कभी हम लोग पता है क्या करते हैं, एक वक्त आप पे भी ये होता होगा कि आप बिल आता होगा और आप भरवा देती हो। अब ये है कि हम अलिफ से लेके ये तक उसको पढ़ते हैं कि उसके अंदर है क्या, बिल की साइंस समझ आ गई है। इतना बिल है क्या, यानी कि पिछले महीने जो मेरा बिल आया था इस और उसके अंदर जो यूनिट्स थे उससे 150 यूनिट मेरा इस्तेमाल इस दफा, लेकिन उससे ज्यादा आया होगा, लेकिन बिल उतना ही आया। अब उसके अंदर तरह तरह के टैक्सेस जो हैं वो डाल दिए गए हैं और फिर मल्टीप्लाई किया गया है। फिर अच्छा एक और चीज़ ये है कि हम इस पे क्रिटिसाइज करते हैं कि इलेक्ट्रिक को, डिस्कोस को, बाकी चीज़ों को, लेकिन बात ये है कि ये जो टैक्सेस है ना, यू अंडरस्टैंड दैट कि वो लेवल किए जाते हैं गवर्नमेंट की जानिब से, लेकिन अवाम गुस्सा जो है वो इमीडिएटली जहां से बिल आ रहा है ना वहीं पर निकालते हैं। एक और चीज पे पता है क्यों है? क्या? कि वापडा के जो मुलाजमीन हैं, बस ना सिर्फ वो हाजिर सर्विस या रिटायर्ड, ना सिर्फ वापडा, ये पूरा एक तबका है, बहुत सारे लोग हैं इसमें जो फ्री यूनिट्स ले रहे हैं, करोड़ों की तादाद में यूनिट्स हैं, अरबों रुपए के फ्री यूनिट्स इन्हें मिल रहे हैं। तो जब ये कहते हैं ना मुश्किल फैसले कर रहे हैं, तो मुश्किल फैसले ये होते हैं, वो हमें बर्दाश्त करने पड़ते हैं कि अवाम के ऊपर मुश्किल फैसले डाल दिए जाए गरीब अवाम पे। चले जी टॉप स्टोरीज कर लें। बिजली के जायद बिल ने अवाम का फ्यूज उड़ा दिया। मुल्क भर में लोग भड़क कर सड़क पर आ गए। कराची से खैबर तक एहतजाज और मुजाहिरे, मुश्तइल अफराद ने खूब नारे लगाए, बिजली के बिल्स भी जलाए। महंगी बिजली से सब परेशान, निगरां वजीर आजम का कड़ा इम्तिहान। 48 घंटे में जायद बिल्स में कमी के लिए ठोस प्लान मांग लिया। मुफ्त बिजली हासिल करने वाले अफसरान और इदारों की तफसील तलब। बुडापेस्ट में आज बाखबर सवेरा में जो हम जिस इशू से बात कर रहे हैं उसका थोड़ा बहुत हमने इब्तिदाइया में जिक्र भी किया, और वो बिजली के बिल्स हैं। यानी एक अगर जो अशफाक कह रहे थे, जो बिजली के बिल्स में जिस तरह टैक्स बिल्स लग कर आ रहे हैं वो लोगों को समझ आ गई है। कितने यूनिट कंज्यूम की आपने, एक वो अलग चैप्टर है, लेकिन साथ में जी प्राइस, फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट होते हैं, फर्दर टैक्स होते हैं, पता नहीं टीवी की फीस होती है और रेडियो की फीस होती है, एसेंशियल होते हैं, FDA, EPF, न जाने क्या क्या ये टैक्स जो है आवाम से लिए जा रहे हैं। और जब उसका पूरा तखमीना लगाया जाता है तो वो आपके बिल के तकरीबन इक्विवेलेंट होता है। तो लोग ये सोच रहे हैं जी ये टैक्स हम क्यों दें और ये टैक्स वापस लिए जाएं, तो ये एक बड़ा मसला है। अब देखना ही है कि निगरां हुकूमत के ऊपर ये बड़ी भारी जिम्मेदारी आ गई है, जिनका जो मैंडेट है वो जाहिर है इतना नहीं है, लेकिन वो क्या कर सकते हैं। वज़ीर आज़म ने तो कह दिया जी कि मैं एक आवाम का नुमाइंदा हूँ और मेरे घर का अगर जो एक एसी चलता है कमरे का, अगर उसे बंद करके कुछ तसल्ली हो सकती है तो कर लें। लेकिन वज़ीर आज़म की ये कहते हैं ना, बड़ी उन्होंने खुलूस के साथ मासूमाना उन्होंने ये बात कही है, लेकिन उनके एसी बंद होने से हमारे घरों में, आवाम के घरों में बिजली के बिल है कि सिर्फ एक एसी बंद नहीं होगा,
یہ جو سرکاری اداروں میں جو افسران ونڈو اے سی لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ افسر صاحب کے آنے سے پہلے اور بعد میں بھی وہ چلتا رہتا ہے، پھر جو گاڑیوں میں مسلسل فیول کی مد میں جو اخراجات ہوتے ہیں، اور گاڑیاں بھی آپ یہ دیکھیں کہ وہ ماشاءاللہ خریدی جاتی ہے، رکھی جاتی ہیں کہ جن کی فیول ایوریج آج کل ہم چاہتے ہیں کہ بھائی یا تو کوئی 660 سی سی کی گاڑی لے لیں یا کوئی ہائیبرڈ لے لیں. ہائیبرڈ تو اب افورڈیبل ویسے نہیں رہی فار موسٹ آف اس، لیکن چلو لے لیں کہ فیول ایوریج اچھی ہو. لیکن جو گاڑیاں ان افسران کے لیے لی جاتی ہیں ماشاءاللہ ان کی فیول ایوریج 3 سے 4 جو ہے وہ کلومیٹر پر لیٹر ہوتی ہے. چلیں اب یہ جو احتجاج ہو رہا ہے اس میں تھوڑی تھوڑی آوازیں اب سیاسی جماعتیں بھی اٹھا رہی ہیں. جماعت اسلامی تو پہلے ہی کہہ رہی تھی، ایم کیو ایم بھی میدان میں آ گئی، پیپلز پارٹی بھی آ گئی، تاجران بھی سامنے آ گئے. دیکھتے ذرا ہو کیا رہا ہے. ایک چیز اور وہ یہ کہ جو ابھی حالیہ اضافہ نہیں ہوا تھا 5 روپے 40 پیسے، ابھی تو وہ لگ کے آنے. اچھا میں ایک چیز تھوڑی سی بیفور موونگ آن فردر، ایک چیز یہ کہ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی کیا کیا ہوتا ہے، ہم بھی ویگلی بتا رہے تھے لیکن پریسائزلی ہوتا کیا ہے. الیکٹریسٹی ڈیوٹی ایک لگ رہی ہے جی، یہ پروونشل ایک ٹیکس ہے. پھر اس کے بعد جی ایس ٹی جنرل سیلز ٹیکس، پھر اس کے بعد سرکاری ٹی وی کی فیس جو ہے وہ آپ کو دینی پڑتی ہے. کوئی دیکھتا ہے نہیں دیکھتا، لیکن یہ کہ اس کے 35 روپے الگ ہوتے ہیں. فائنینسنگ کاسٹ سرچارج یہ بھی الگ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ہوتا ہے فیول ایڈجسٹمنٹ سرچارج، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ، پھر ایکسٹرا ٹیکس. آپ اندازہ کریں کوئی نام نہیں ملا تو انہوں نے ایکسٹرا ٹیکس بھی ڈال دیا، اور وہ بھی جناب ایک چیز جو ہے وہ ڈال دی جاتی ہے. پھر فردر ٹیکس ہے، پھر اس کے بعد انکم ٹیکس ہے، یعنی کہ تنخواہوں میں بھی دیں اور کوئی بچ جائے تو پھر انکم ٹیکس، اور آخری ٹیکس وہ سیلز ٹیکس، یعنی کہ جی ایس ٹی الگ ہے، سیلز ٹیکس الگ ہے. 8-10 طرح کے ٹیکس جو ہے وہ ماشاءاللہ کیا بات ہے. بالکل. اور یہ جو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ہوتا ہے نا، یہ بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے. یہ ایسی کہانی ہے کہ جیسے میں ایک ریسٹورینٹ پہ گئی، وہاں پہ میں نے 2000 روپے کا کھانا کھایا، بل ادا کیا، میں گھر واپس آ گئی. لیکن 3 مہینے بعد وہی ریسٹورینٹ کا مالک میرے گھر پر آتا ہے، ڈور بیل بجاتا ہے، کہتے ہیں جو آپ نے 3 مہینے پہلے کھانا کھایا تھا نا، آج کے پرائس کے حساب سے آپ کو 100 روپے ایکسٹرا. تیل جو آیا تھا نا، پام آئل جو ہم نے امپورٹ کیا تھا، وہ اس کی کاسٹ یہ تھی، تو بس اب آپ جو ہے نا 2000 روپے اور نکال لیں. ہاں تو یہ آپ نے جو کر لیا استعمال، آپ آج کی قیمت میں اس کے پیسے دیں. چلیں جی، مزمل اسلم ہمارے ساتھ ہیں، ماہر معاشیات، ان سے بات کریں گے. مزمل کیا بتائیے گا، یہ جو پوری اشفاق نے بھی پڑھ کے بتایا، ٹیکسوں کی یہ فہرست ہے. اب جو یہ مطالبہ ہو رہا ہے، خاص طور پہ میں تو حیران ہوں، نون لیگ کے عابد شیر علی بھی کہہ رہے تھے جی ٹیکس واپس لیں. اب تو کہیں گے نا. ہاں تو یہ ٹیکس واپس ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ کہ اسحاق ڈار صاحب یہ پوری جو ٹیکس کی کتاب ہے نا، انہوں نے پاکستان کی جو ہے نا ہمارے بجلی کے بلوں میں اتار دی ہے. اب وہ جو ہے، جیسے اشفاق ستی نے بھی نام لیے اتنے سارے ٹیکسز کے، تو وہ جو ہے انہوں نے بل میں ڈال دیے اور وہ لوگوں سے لے رہے ہیں. اب اصولی طور پہ تو ٹیکس ان سے لیا جاتا ہے جن کی آمدنی قابل ٹیکس ہو. اب وہ جن کی آمدنی قابل ٹیکس ہے، یا تو آپ ان سے ٹیکس لے لیں، یا نہیں لے سکتے تو پھر خاموش بیٹھے رہیں. یہ تو جبرن ایک طریقہ. اب ایک 100 یونٹ والا، 200 یونٹ والا، وہ تو سبسڈی کا حقدار ہے، وہ اس کی آمدنی قابل ٹیکس نہیں، آپ اس پہ ٹیکس لگا رہے ہیں سارے. تو اس سے زیادہ نا انصافی آپ کے معاشرے میں کیا ہوگی. اب میں جب نا انصافی کی بات کر رہا ہوں نا، تو آج ایک ریکارڈر میں، بزنس ریکارڈر میں علی خضر نے آرٹیکل چھاپا ہے. دیکھیں، ان ایکویٹیبل پاکستان میں ان ایکویٹیبلٹی اتنی زیادہ بڑھ چکی ہوئی ہے کہ جس کا انتہا نہیں ہے. ابھی ہم کل سے شور ہو رہا ہے کہ جی سرکاری ملازمین بہت سارے ان کو فری بجلی ملتی ہے. ٹھیک ہے، میں بھی کہتا ہوں، اور میں نے بھی شور کیا اس پہ، کیوں مل رہی ہے بھائی؟ جب ان کو تنخواہ ملتی ہے، جیسے ہمیں تنخواہ ملتی ہے، تو ہم بھی اپنی تنخواہوں سے بجلی کے بل بھرتے ہیں نا. اب اسی طریقے سے کارخانوں میں، صرف کراچی میں، یہ سندھ کی گیس، ہم سندھ میں ہماری فیکٹری ہے، صرف کراچی میں بعض کارخانوں کو جو گھریلو گیس ہے وہ ملتی ہے، اور وہ اس گیس سے اپنے وہیں جنریٹر سے بجلی بناتے ہیں، اور اربوں روپے جو ہے نا اگر وہ بجلی خریدیں اس کے مقابلے میں ان کی بچت ہوتی ہے. اس میں مثال دی اس نے کہ کراچی میں 2 کمپنی ہے جو کولا کمپنی ہے. ایک کولا کمپنی گیس پہ چل رہی ہے اور ایک جو ہے بجلی، تو اربوں کا دونوں میں فرق آ رہا ہے. اسی طریقے سے ایک مال کی اس نے مثال دی کہ ایک مال، وہاں پہ پہلے کارخانہ ہوتا تھا تو اس کو وہاں سستی گیس آتی ہے، اس مال میں وہ سستی گیس سے بجلی بنا لیتا ہے، تو وہ اربوں روپے بجلی کے بچا رہے ہیں، اور وہ دوسرا جو ہے وہ بجلی جو ہے خرید رہے ہیں. اچھا، یہ جن کو سستی مل رہی ہے بجلی، ان کا بھی کرایہ ہم سے لے رہے ہیں ہمارے بجلی کے. اندازہ کیجئے کہ ہماری چیز ہمیں بیچ کے پھر اس سے پروفٹ بھی عوام سے ہی لیا جا رہا ہے. ایک چیز یہ بتائیں مزمل صاحب کہ ایک تو یہ ہے نا کہ چلیں آپ نے
मुफ्त की बिजली दे दी। अच्छा, अब के इलेक्ट्रिक से बात हुई थी तो उनके तर्जुमान ने ये बताया कि भाई हम लोग जो हैं वो बिजली के बिल भरते हैं, हमें मुफ्त की बिजली नहीं दी जाती। ठीक है, अब जिन जगहों पे बिजली मुफ्त की दी जाती है ना, मुख्तलिफ जैसे वापडा के मुलाजमीन हो गए उनको दी जाती है, भले रिटायर्ड हो जाएं उससे पहले, मुजम्मिल भाई उनके आप बिल्स में यूनिट की तादाद देख लें, कहीं पर भी मतलब लोअर लेवल के एम्प्लॉयज भी होंगे या उससे ऊपर के भी 1000 यूनिट से कम भाई होंगे भी नहीं। और ये क्योंकि वो ये है कि वो कहते हैं कि जी चलो मिल रहा है तो मुफ्त में जितनी लुटानी है लुटाओ, कोई पूछने वाला नहीं। और दूसरी जानिब 300 यूनिट 250 यूनिट वाले इस वक्त जो है वो लिटरली खून के आंसू रो रहे हैं। आए रोज मैं बाहर निकलता हूं, कोई ना कोई मिलता है और कहता है कि यार ये अजाब है, इसके ऊपर आवाज उठाएं, हम खुद इससे मुतासिर हैं। सर मैं तो देखें, मैं एक पब्लिक नुमाइंदा हूँ, मुझसे लोग मिलते हैं, आप लिटरली ये जो बिल आए हैं इसके बाद लोगों के पास ऑप्शन नहीं रहा। वो तो उनका ये ऑप्शन अपने घर का, पहले तो कहते थे ना कि खाना खा लें या बच्चों को पढ़ा लें, अब वो कह रहे हैं खाना तो अब हम खैराती खाते हैं, अब हमारे पास ऑप्शन ये है कि हम इसका बिजली का बिल भर लें या इस घर का किराया भर लें। मैं आपको एक मजे की बात बताता हूँ, इंटरेस्टिंग बात है। बिजली कितनी महंगी हो चुकी है कि के इलेक्ट्रिक का हेड ऑफिस है ये यहाँ पे डिफेंस में, इन्होंने अपने हेड ऑफिस को पूरा का पूरा सोलराइज किया है, यानी कि वो भी जो बिजली बनाने ये तकसीम, के इलेक्ट्रिक बिजली बनाती भी है बाय द वे और तकसीम कार कंपनी भी है, तो उसने भी अपने हेड ऑफिस की बिजली जो है सोलर पे लगाई हुई है। तो इससे अंदाजा लगाएं कि एक आम आदमी के लिए या एक आम कारोबार के लिए या एक आम दुकानदार के लिए कितना मुश्किल है। आपको पता है ना कि अब ये 51-52 रुपए जो बिजली की कीमत हम अदा कर रहे हैं, इसमें सिर्फ ईंधन की कीमत 6 रुपए है, बाकी जो 45 रुपए है उसमें बिजली घरों का किराया, ये जो अभी आपने बात की ना, आबिद शेर अली खून के आंसू निकाल के बाहर आ गए पीपल्स पार्टी वाले, ये सबसे बड़े इनकी, ये ख्वाजा आसिफ ने बहुत बड़ी कल ईमेल वो की, ट्वीट की। आपको पता है 2015 में हमारा तवानाई का वजीर था ख्वाजा आसिफ और उसके नीचे स्टेट मिनिस्टर थे ये आबिद शेर अली साहब। इन दोनों की वजारत के दरमियान पाकिस्तान जो 2015 के बाद ये LNG प्लांट लगे, कोयले के प्लांट लगे, ये लगे, इन सारों का किराया 2000 अरब रुपए है। और पूरे पाकिस्तान अगर बिजली के बिल जोड़ लेना हम सारे तो वो 4200, यानी 4200 अरब रुपए में 2000 अरब रुपए बिजली घर का किराया है। अब ये जो 2000 अरब है ना, पूरे केपी का बजट 1400 अरब है, यानी केपी के बजट से ज्यादा बिजली घरों को आप पैसे दे रहे हैं। पूरी फौज का बजट 1800 अरब है, यानी फौज का बजट भी कम है और बिजली घरों का किराया ज्यादा है। फिर पूरे पाकिस्तान के जो तरक्याती खराजात, वफाकी तरक्याती खराजात पिछले साल सिर्फ 500 अरब थे और आप बिजली की कंपनियों को किराया 2000 अरब दे रहे हैं। तो इमेजिन करें कि किस तरीके से पाकिस्तान को लूटा जा रहा है जाहिर है। और ये जो फैसले किए गए, बिल्कुल मुजम्मिल, थैंक यू सो मच। ये जो फैसले हुए माजी में, बिलखुसूस जो IPPs के महंगे प्रोजेक्ट लगाए गए और उसके बाद रिफॉर्म्स के हवाले से बहुत बातें की गई, मगर हम रिफॉर्म्स कहीं नहीं देते। आज ये सियासतदान निगरानों को मशवरा दे रहे हैं कि आप 200 से 300 यूनिट रिलीफ दे दें और आप जनाब बिजली के जो टैक्स लग रहे हैं बिजली के बिल नहीं होने चाहिए। नईर बुखारी साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ हैं। नईर बुखारी साहब, सर बताइएगा आप वैसे क्या मशवरा देंगे? पीपल्स पार्टी और नून लीग की तरफ से मशवरे आ गए, आप क्या निगरानों को मशवरा देंगे और वो कर क्या सकते हैं? कोई हल निकाल सकते हैं 48 घंटे के टाइम में? शुक्रिया। गुजारिश है कि ऑब्वियसली केयर टेकर तो डे टू डे अफेयर्स के लिए हैं और ये भी डे टू डे अफेयर्स में है कि लोग बिल्कुल बिलबिलाट हैं बिजली के बिलों की वजह से, और उसको बिल्कुल ये IPPs को भी रिव्यू करने की जरूरत है। सेकेंडली एनर्जी को कंजर्व करने की भी जरूरत है और ये भी देखना पड़ेगा कि आपका हाइडल का जो है प्रोजेक्ट्स, उन पे आपको जोर देना पड़ेगा। तो थर्मल की जो प्रोडक्शन है उसको, क्योंकि वो बड़ी कॉस्टली है, उसको आपको रिड्यूस करना पड़ेगा। अच्छा बुखारी साहब, पहले तो ये है ना, मैं थोड़ा सा अर्ज करना चाहूंगा कि पहले ये है कि जाहिर है कि ये लॉन्ग टर्म मेजर्स होते हैं ना, हाइडल पावर जनरेशन को बेहतर बनाना, नए डैम्स बनाना, एटसेट्रा एटसेट्रा, लेकिन इस वक्त कॉस्ट कटिंग जिस तरह से आपने कहा कि बचाने की जरूरत है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जहां पर मुफ्त की बिजली बांटी जा रही है ना, वो कम से कम बांटी ना जाए, और खासतौर पर जिस तरीके से वो हाथ धो रहे हैं उसमें वो भी ना धोए जाएं। कुछ बिल्स सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करें और हमें खुद भी अंदाजा जो जानने वाले आपके होते हैं वो किस तरह खर्च करते हैं। दूसरा ये है कि अब आपकी जमात भी और बाकी जमातें भी खुलकर इसमें मैदान में आ रही हैं, बिकॉज जाहिर है कि ये आवाम के लिए बड़ा एक सेंसिटिव मैटर है।
سو اب آپ لوگ حکومت سے تو چلے گئے لیکن از دس ناؤ دا رائٹ ٹائم فار یو ٹو پروٹیسٹ؟ آبویسلی یہ آفٹر افیکٹس ہیں آئی ایم ایف کے ایگریمنٹ کے بھی، اور کیا ریزن سے ہمیں آئی ایم ایف میں کیوں جانا پڑا قوم کو پتہ ہے، آپ کو بھی بہت بہتر پتہ ہے، لیکن ابھی ہمیں آلٹرنیٹ انرجیز کی طرف جانے کی ضرورت ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہم احساس ہی نہیں کرتے کہ ساری دنیا میں، آپ یورپ میں دیکھیں ان کی مارکیٹ شام 6-7 بجے بند ہو جاتی ہیں، ہمارا ٹریڈر اصرار کرتا ہے کہ ہمیں 12 بجے تک رہنے دو۔ تو یو نیڈ ٹو کنزرو دی انرجی آلسو، آپ کو بچت بھی کرنی ہے۔ اب اور سولر پہ آپ کو جانا پڑے گا، سولر کے پروجیکٹ ہے اس پہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ بالخصوص دیہاتوں میں ایک تو لائن لاسز کم ہوں گے، سولر کے لیے میچنگ گرانٹس دینی چاہیے تاکہ لوگ سوئچ اوور کر سکیں سولر پہ۔ اور سولر ایک ایسا ہے پروجیکٹ جو بڑا چیپ ہے اور لوگوں کو بڑی سہولت مل جائے گی فار ون ٹائم انویسٹمنٹ پہ، ان کو ریلیف مل جائے گی منتھلی بلوں سے بھی۔ تو اندر آپشن آلٹرنیٹ انرجی پہ آپ کو جانے کی ضرورت ہے۔ اور یہ شارٹ ٹرم آپشنز کی ہم یہاں بات کریں، کیونکہ جو نگراں حکومت ہے وہ بھی کہہ رہی ہے 48 گھنٹوں میں کوئی ٹھوس اقدامات ہم کریں گے، سجیشنز انہوں نے مانگے۔ نیر بخاری صاحب، اب ظاہر الیکشن کا بھی ٹائم ہے تو سیاسی جماعتیں پھر اب کیا کہہ کے جائیں گی عوام کے پاس، کیا بیانیہ ہوگا؟ کیا اس جو احتجاج ہے اس کو اون کریں گی؟ کیونکہ اگر یہ بے ربط ہو گیا، اگر یہ کسی کی رہنمائی میں نہیں آگے بڑھا تو پھر تو ایم کیو ایم نے کہا ہے کہ سول نافرمانی ہو سکتی ہے۔ تو آپ لوگ سیاسی جماعتیں اس بارے میں سوچ رہے ہیں کہ بھائی احتجاج میں عوام کو گائیڈ بھی کریں؟ نہیں بالکل، اسی لیے دیکھیں نا، پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کہا کہ ہم احتجاج کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن جو ہے وہ بھی پاکستان کا شہری ہے، وہ بھی اتنا ہی افیکٹڈ ہے جس طرح کوئی اور افیکٹڈ ہے۔ تو یہ پبلک ایشو ہے، اس پہ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا موقف دے دیا کہ ہم نے اپنے کارکنوں کو کہا ہے کہ تحصیل اور ٹاؤن لیول پہ بالکل احتجاج کریں اور باور کرائیں موجودہ حکومت کو کہ ان کو کیا دشواریاں ہیں، کیا مسائل ہیں اور ان کا کوئی حل ڈھونڈا جائے۔ اور اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹس کو، پولیٹیکل لیڈرشپ کو بھی آن بورڈ لینا چاہیے اور خالی کنفائن نہ رہے اپنی کیبنٹ کی میٹنگ تک، بالکل، اور جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بھی آن بورڈ لیں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ نیر بخاری صاحب فار بینگ ود اس۔ ظاہر ہے کہ اب اپنی رائے کا آلٹرنیٹیو مینز کیا ہیں ان کے اوپر جانا پڑے گا، لیکن ظاہر ہے کہ جہاں سے سستی بجلی پرووائڈ ہوتی ہے۔ کراچی کے تاجر کیا سوچ رہے ہیں، کیا ہونا چاہیے، کس طریقے سے مینج ہوگا یہ ساری چیزیں، کیا اب افورڈیبل رہی ہے بجلی؟ رضوان عرفان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس رضوان صاحب۔ یہ اب بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حد سے گزر گئی ہے، تاجر اتحاد اس معاملے پر اب کیا سوچ رہا ہے، کیا کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو بتاؤں آپ کو، سب سے پہلے جو ہے آواز کراچی کے تاجروں نے اور کراچی کے عوام نے اٹھائی تو پورے پاکستان تک پھیلی۔ اس میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میڈیا نے جو ہے ساتھ دیا، کیونکہ یہ مسئلہ تمام لوگ ہیں یہاں جو بیٹھے ہیں، جو اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں، آپ لوگ، ہمارا تمام جو عوام ہے، جو مڈل کلاس لوگ ہیں، ان کا جو ہے یہ مسئلہ ہے۔ جو بڑے جتنے بھی لوگ ہیں نا، ان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو اشرفیہ ہے ان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو بل آئے ہیں، لوگ جو جس کی تنخواہ کوئی 35,000 40,000 ہے، اس کی جو ہے اس کے جو بل آئیں گے وہ اگر 20-22,000 آئیں گے تو کس طرح گزارا کرے؟ اب جو لوگ ڈوب رہے ہیں تو ہاتھ پیر تو ماریں گے نا۔ یہ جہاں تک کہ جتنی سیاسی جماعتیں جو بات کرتی ہیں، یہ کہاں تھی جب یہ معاہدے ہو رہے تھے، جہاں یہ جو فیصلے ہو رہے تھے، یہ کہاں تھی؟ یہ سب موجود تھی نا اس میں، اس وقت کیوں نہیں روکا گیا اس کو یہ سب چیزیں کرتے ہوئے؟ آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں کہ اتنے لوگ جو ہے پریشان ہیں، تکلیف میں ہیں۔ بجلی کے بل جو ہے کتنے کہا، پیٹرول کا آ گیا۔ میں کہتا ہوں پرائم منسٹر صاحب سے، جب پیٹرول انہوں نے بڑھایا تو فوراً بڑھا دیا۔ جب نگاہ حکومت میں آئے، آپ نے پیٹرول بڑھا دیا تو پیٹرول کم کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ تو معاہدے کے تحت ہو رہا ہے نا رضوان صاحب۔ ابھی تو جو بجلی کی حالیہ اضافہ ہوا ہے نا قیمتوں میں، وہ اب جو بل آئیں گے وہ اس میں لگ کر آئیں گے۔ آپ لوگوں نے کال دی ہے 29 اگست کی آئی گیس، اور 2 ستمبر کی بھی شٹر ڈاؤن ہڑتال کی اور پروٹیسٹ کی، تو یہ لاہے عمل آپ کا اسی طریقے سے پلاننگ کے ساتھ آگے بڑھیں گے، احتجاج کریں گے، اور اچیو کیا کرنا چاہتے ہیں اس احتجاج سے؟ دیکھیں، احتجاج تو چل رہے ہیں، آج بھی احتجاج ہیں اور روزانہ احتجاج چل رہے ہیں۔ ہڑتال کی جو بات کی ہے، متفقہ فیصلہ کل ایک ہمارا اجلاس سے مشاورت تھی، اس میں فیصلہ کیا جائے گا ہڑتال کا۔ دیکھیں، سیاسی جماعت نے ہڑتال کا اعلان کیا اور سب اپنے الگ جو سلسلہ کر رہے ہیں۔ ہم کوشش یہ کریں گے کہ متفقہ فیصلہ کر کے پورے پاکستان میں ایک ہڑتال کی جائے گی، اس میں تمام جو ہے اسٹیک ہولڈر موجود ہوں گے۔ ہمارا مقصد ہڑتال کرنی، ہمارا مسئلہ ہے ہم مسئلہ حل کریں، لوگوں کو ریلیف دیں۔ آپ ریلیف دیں لوگوں کو، لوگ جب کاروبار نہیں کر سکیں گے کیا پلان آپ کے پاس، کیا سولوشن ہے؟
देखें सोल्यूशन आपने सारी चीजें बताई, कितने टैक्सेस हैं। एक आम आदमी को जो है वो ना टैक्स पे आता है। आप कहते हैं कि कोई आदमी जो है कराची में जो है टैक्स नहीं देता, तमाम लोग तो आप टैक्स ले रहे हैं, तो आप कैसे बोलते हैं कि आप टैक्स नहीं ले रहे? टैक्स तो दे रहे हैं, हर चीज टैक्स दे रहा है आदमी, खाने पीने के अशिया में टैक्स दे रहा है, पेट्रोल में टैक्स दे रहा है, बिजली में टैक्स दे रहा है, उसका कोई उनका सब्स्टिट्यूट निकल रहा है या उनको कोई फायदा हो रहा है? रिजवान साहब, और एक और चीज भी है, मेरे ख्याल में उस पर भी आवाज उठानी चाहिए कि एक तो ये है कि फौरी रिलीफ तो अपनी जगह कि टैक्स कम करें, लेकिन मुनसिफाना तकसीम हो हर जगह। यानी कि ये नहीं हो सकता, अब ये नहीं होगा कि कुछ लोग जो हैं वो प्रिविलेज्ड भी हों और उनको तमाम तर फायदे भी पहुंचाए जाएं, मुफ्त यूनिट्स की सूरत में, मुफ्त बिजली, मुफ्त पेट्रोल, मुफ्त गाड़ियों की सूरत में, और बाकी लोग जो हैं मुश्किल फैसलों के तवस्सुत से भुगतते रहें। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। आप देखें जितने भी सरकारी इमारतें हैं, सरकारी क्वार्टर हैं, आप जाके देखें वहाँ फ्री की बिजली चल रही है। आप जाके भेजें तो किसी को, वहाँ पता चलेगा आपको सारे जो है कुंडे लगे हैं, उसका जो है नुकसान आवाम को हो रहा है। यहाँ हम लोग बिल कर रहे हैं उसका। आप जाके देखें कैसी हालत है वहाँ लोगों की जी। ये पोजीशन हो गई है, बहुत हालत बुरी है, आवाम जो है बहुत परेशान है, बहुत तकलीफ में। अब जो है परेशानी को, क्योंकि अब जो है हमारा समझ सकते हैं आपके जीना भरना जो है ना, जो हमारा जब कारोबार खत्म हो जाएगा तो लोग रोड पे आएंगे। जब लोग परेशान होंगे, जब लोग जो है बेचारे ना खा सकते हैं ना कुछ, यही हाल है जो आपने बताया कि लोगों के पास खाने पीने को पैसे नहीं है, बच्चों की स्कूल के फीस के पैसे नहीं है, घर का किराया देने के पैसे नहीं है, ऐसे में बिजली के बिल्स कैसे अदा करेंगे? थैंक यू सो मच रिजवान साहब हमारे साथ। और एहतजाज का सिलसिला भी इनका जारी है। आप देखना है कि फैसले निगरान हुकूमत क्या ले पाते हैं और क्या उनका मैंडेट बनता है। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद आएंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। और हम जो बात कर रहे थे बिजली के बिलों की, तो लोग इसलिए भी ज़्यादा परेशान हैं कि उनकी ज़िंदगी में एक मसला नहीं है, वो महंगाई से खाने पीने की जो अशिया हैं उनमें जो प्राइस बढ़ गए हैं उससे भी तंग है। और आए रोज़ हम इसमें इजाफा होते देख रहे हैं, चाहे दालें हो, चीनी हो, आटा हो, सब आपकी पहुंच से दूर कनेक्टिविटी है भाई सब और में। अशफाक, उनकी क्वालिटी भी ऐसी है कि आप इतने पैसे देके भी आपको अच्छी ऐसी दाल नहीं मिलती जो गल जाए, उसे गलाने के लिए भी चावल ऐसे मिलते हैं जिनमें से कंकर चुनते चुनते सुबह से शाम हो जाती है। तो हर तरफ यही मामला है कि एक तो नाकिस अशिया, दूसरा जो है वो सब स्टैंडर्ड होने के साथ साथ उनकी कॉस्ट बहुत ज्यादा होती है। तो ये मसाइल मौजूद हैं। तो इस पर क्या किया जा सकता है? इदारा शुमारियात की रिपोर्ट में तो बताया जाता है कि जी आटा सालाना बुनियाद पर 129% से ज्यादा महंगा हुआ, चाय 94% यानी कि 94%, चावल 90% यानी कि ऑलमोस्ट डबल, और मिर्च 86% महंगी हुई। मुर्गी के गोश्त की कीमत में 48% इजाफा हुआ। यानी कि इमेजिन कि ये जो मतलब अच्छा मुझे ये लगता है कि चावल ज़्यादा महंगे हुए हैं क्योंकि 150 से 200 में अच्छे खासे मिल जाते थे। अब ये अच्छा चावल कम से कम 450 रुपए से तजावुज कर चुका है। गोश्त की तो बात ही ना करें। और चीनी की बात करें तो वो भी इस वक्त जो है बुलंद तरीन सतह पर है। फी किलो चीनी 175 से 180 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगी है। अच्छा, वैसे सेहत के लिए कितने इकदाम कर रहे हैं? चाहते ही नहीं है कुछ खाएं। हम खाएं ना, मतलब हमें ना चीनी पियेंगे, डाइटिंग पे लगा ना शुगर होगी, ना मिर्च खाएंगे तो अल्सर नहीं होगा, और बाकी क्या है, तेल कम खाएंगे तो कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा, चावल कम खाएंगे तो मोटापा नहीं होगा। तो आप अंदाजा करें कि कितना सोच रही है ये हुकूमत आपके लिए। हेल्थ पॉलिसी है, बहुत अच्छी हेल्थ पॉलिसी है। कम खाएंगे तो बस शायद पूरी डाइटिंग पे लगाया हुआ है। अच्छा जी, सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे नुमाइंदगान मौजूद हैं, क्योंकि जो प्राइस हम आपको बता रहे हैं इसमें भी ऊपर नीचे हम देखते हैं कमी बेशी, कमी तो नहीं, इजाफा ही हुआ होता है। कोयटा से हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला मक्सी, लाहौर से हमारे साथ मौजूद होंगे अलमास खान, और साथ ही हमें मुल्तान से ज्वाइन कर रहे हैं मिर्जा अहमद अली। ये तीनों हमारे साथ। तो अलमास से स्टार्ट कर लेते हैं जी। बताइएगा अलमास, सूरत हाल क्या है? महंगाई बढ़ती जा रही है। मैंने बता भी दिया कि हुकूमत असल में भला चाहती है, बुरा नहीं चाहती। ये हम लोग हैं जिनको समझ नहीं आती। जी हाँ अशफाक, मैं आज आपको डॉक्टर अशफाक या हकीम अशफाक सती बोलूँगा, क्योंकि आपने सारा कुछ ऐसा एनालिसिस दिया है। जी जी। वो यकीनन हुकूमत ऐसा ही चाहती है, शायद इससे भी बुरा चाहती है हमारे साथ। ये मतलब एक आम आदमी जो है ना वो इस महंगाई के खौफ से वैसे ही मर रहा है। पहले तो बिजली और पेट्रोल, ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि अगर ये महंगी होती हैं तो दुनिया की हर चीज़ ही महंगी हो जाती है। उसके बाद आप अंदाज़ा कर लें कि एक गरीब आदमी पहले वो दाल या सब्जी खा लिया करता था, अब ये दोनों चीज़ें ही इतनी महंगी हैं
کہ گوشت اور جیسا آپ نے ذکر کیا وہ تو بالکل نیکسٹ ٹو امپاسبل بات ہے کہ الباز چلے ہمیں ذرا بتائیں تو یہ گوشت دال آٹا چینی کیا پرائس ہے؟ آپ کے ہاتھ میں پرچہ بھی دیکھ رہی ہوں میں. جی ہاں، یہ بہت لمبی لسٹ ہے دالوں کی اور اس کو میں نے لکھ کے رکھ لیا ہے اپنے پاس. دال ماش جو ہے سب سے مہنگی دال ہے دالوں میں سے، دالوں کی ملکہ ہے، وہ 600 روپے فی کلو ہے دال ماش. اندازہ کر لیجئے کہ اتنی مہنگی دال. اس کے بعد دال مسور ہے وہ 280 سے 300 روپے فی کلو تک ہے. ثابت مسور وہ بھی 300 روپے فی کلو. دال مونگ 280 روپے فی کلو. اور دال چنا جو ہے ایک سب سے سستی دال ہوا کرتی تھی وہ 260 روپے فی کلو ہے. ماشاءاللہ اندازہ کر لیجئے. اب کالے چنے جو ہیں وہ 240، سفید چنے 360 روپے فی کلو. اور ابھی تو وہ رمضان نہیں ہے، لوگ بیسن کا بڑا استعمال کیا کرتے تھے، وہ بھی 360 روپے فی کلو ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں جن چیزوں میں پکیں گی، یعنی جو سبز مسالہ جات ہیں، پیاز، ادرک اور یہ چیزیں، وہ چیزیں بھی آسمان کو چھو رہی ہیں. جو ادرک ہے وہ چائنا والا ادرک 1200 روپے فی کلو ہے، اور جو تھائی لینڈ والا ادرک ہے، دونوں چیزیں امپورٹڈ ہیں، وہ ہمارے ملک میں، زرعی ملک میں نہیں ہے یہ دونوں چیزیں، وہ 1000 روپے فی کلو ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پیاز کی قیمت، وہ درجہ اول کا جو پیاز ہے وہ 90 روپے فی کلو ہے، درجہ دوم کا وہ 75 روپے سے 80 روپے فی کلو ہے. اور ٹماٹر بھی 80 روپے. ادرک کا بتائیں، ادرک کا اندازہ کر لیجیے. ادرک کتنے ہیں؟ ادرک کے انہوں نے 1200 روپے فی کلو. 1200 روپے فی کلو. اور یہ اب سے کچھ عرصہ پہلے تک تقریباً 400 روپے کلو، وہ بھی ہم کہتے تھے مہنگی مل رہی ہے. اب آپ دیکھ لیں 1200 روپے کلو اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. مرزا احمد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں ملتان سے، ان کی طرف سے. مرزا احمد علی آپ بتائیں، جو لسٹ یہاں پہ شیئر کر رہے تھے الماس، تو دالیں اتنی مہنگی ہے، ماش کی دال کے وہ بتا رہے تھے، اور دوسرے آپ کے پاس کیا اس وقت انفارمیشن ہے ساری صورتحال میں؟ جی بالکل، اشیاء خرد و نوش کی قیمت جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. آپ کو بتاتے چلوں کہ چینی جو ہے 160 سے 170 روپے، یعنی 10 روپے کا مزید اضافہ جو ہے یہاں ملتان کی حد تک دیکھنے میں 170 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے. چاول جو ہے وہ 20 روپے اضافے کے ساتھ 370 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے. دال مونگ جو ہے وہ 20 روپے اضافے کے ساتھ 260 روپے. دال ماش جو ہے وہ 550 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے 80 روپے اضافے کے ساتھ. دال مسور جو ہے وہ 30 روپے اضافے کے ساتھ 280 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے. دال چنا 240 روپے فروخت ہو رہی ہے. بیسن جو ہے وہ 250 روپے فی کلو ہے. اگر کوکنگ آئل کی بات کی جائے تو 600 روپے فی لیٹر جو ہے پیکنگ میں مل رہا ہے. چائے کی پتی میں بھی اسی طرح 200 روپے فی کلو کا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جبکہ جو کلو ہے وہ پورا نہیں، وہ 900 گرام کا ہے. سبزیوں کی بات کی جائے تو سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. 40 روپے فی کلو اضافے کے ساتھ کریلا 120 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے. کدو جو ہے 20 روپے اضافے کے ساتھ 100 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے. توری جو ہے 20 روپے اضافے کے ساتھ 80 روپے کلو ہے. بینگن ہے، بینگن کی قیمت میں کمی آئی ہے، 40 روپے فی کلو کمی کے ساتھ جو ہے 120 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے. جبکہ گاجر 160 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے. گوبھی 120 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے. شملہ مرچ 200 سے 250 روپے کلو فی کلو فروخت ہو رہی ہے. اسی طرح ٹماٹر کی بات کی جائے تو گزشتہ چند دنوں سے ملتان شہر میں ٹماٹر میں جو ہے اس کی قیمت میں تھوڑی کمی واقع ہوئی ہے. 120 روپے کلو جو ہے وہ ٹماٹر فروخت ہو رہا ہے 40 روپے کمی کے ساتھ. لہسن کی بات کی جائے تو 30 روپے اضافے کے ساتھ جو ہے 350 روپے فی کلو لہسن فروخت ہو رہا ہے. ادرک جو ہے ملتان مارکیٹ میں 2 قسم کا ہے. قسم اول جو ہے وہ 1000 روپے فی کلو ہے، اور جو دوئم ہے اس کی قسم وہ 800 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے. مٹر جو ہے وہ 400 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے. اروی کی بات کی جائے تو 150 روپے فی کلو ہے. مرزا صاحب آپ نے نا بڑی سٹریس دے دیا. اب جو بلڈ پریشر سپائک ہوگا تو پھر کہاں سے ہم اس کا علاج کروائیں گے. لیکن آپ کو ایک مشورہ ہے کہ مرزا صاحب آپ جو ہے نا، الماس بھائی اتنے فاصلے پہ نہیں ہیں، تو آپ یہ جو 1000 روپے کلو ادرک ہے نا ادھر بھجوا دیں تاکہ 200 روپے ان کے بچ جائیں کسی طریقے سے. عبداللہ مقصی صاحب تھوڑا فاصلے پہ ہیں، تو ان سے جان لیتے ہیں کہ کوئٹہ میں کیا صورتحال ہے. کیا کوئی چیز ایسی ہے جس کے نرخ وہاں پر کم ہوں؟ بتائیے گا جی. جی بالکل، کوئٹہ میں بھی صورتحال کوئی واضح ہے، یہاں پہ بھی کوئی الگ نہیں ہے ملک سے. تو اس ٹائم جو صورتحال یہ ہے کہ جو بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کی جو مسکراہٹیں تھی وہ چھین لی ہیں. جو چینی ہے اس ٹائم
وہ آسمان سے باتیں کرنے لگی اور مسلسل اس کی قیمت میں جو ہے نا اضافہ دیکھنے میں مل رہا ہے کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ چینی اس ٹائم جو فروخت کی جا رہی ہے عام مارکیٹ میں 180 سے 185 روپے فی کے جی فروخت کی جا رہی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے جو ہمارے ذرائع کے مطابق جو ہی ہماری چینی مارکیٹ میں آئی تو اس سے پہلے وہ افغانستان سمگل ہونا شروع ہو گیا، جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے، جس کی وجہ سے جو چینی کی قیمتیں، چینی کی شارٹیج پیدا ہو گئی ہے، اور رہی صحیح جو کسر تھی وہ جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ انہوں نے پوری کر دی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں انہوں نے جو ہے نا ڈمپ کر دیا چینی، مختلف کارروائیاں بھی دیکھی گئی کسٹم کی جنہوں نے کارروائیاں کی اور چینی برآمد کی۔ تو اس حوالے سے کہوں کہ جو دیگر اشیاء ضروری ہے ان کی قیمتیں بھی، آٹا لے لے، آٹا بھی جو 20 کے جی کا جو تھیلا ہے اسٹیم پارسل ہے وہ فروخت کیا جا رہا ہے، تقریباً 3100 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ غریب عوام اس تمام معاملات میں رول گیا ہے اور عوام اس ٹائم مطالبہ کر رہی ہے حکومت وقت سے کہ خدا را انہیں ریلیف فراہم کیا جائے، ان کی جو زندگی ہے اس کو آسان کیا جائے، زندگی کہیں تو ریلیف دیا جائے، کہیں تو عوام کی زندگی میں تھوڑا بہت آسانی کی جائے۔ کھانے پینے کی اشیاء اتنی مہنگی ہیں تو ظاہر ہے باقی چیزوں کا کیا کہنا۔ تھینک یو سو مچ الماس۔ مرزا احمد علی عبداللہ مقسی مختلف شہروں سے ہمارے نمائندگان صورتحال بتا رہے تھے۔ اور اب جب ہم اس طرح کے واقعات دیکھتے ہیں، ایک تو سوشل میڈیا پر آپ دیکھیں بہت ساری تصویر آپ کو ایسی آئیں گی جس میں لوگوں نے خودکشی تک کر لی اور ان کے ہاتھوں میں بجلی کے بل ہیں۔ یہاں پر ایک خبر سوشل میڈیا کی تھرو ہمارے سامنے آئی، وہ یہ کہ فاقوں تک نوبت آ گئی، لوگ اپنے بچوں کو کھانا کھلانے کے لیے، راشن کے لیے اب مدد کے، آپ ہمیشہ کسی مشکل میں ہوتے ہیں، کوئی آپ کو کرائم ہو رہا ہوتا ہے، کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو آپ 15 پہ کال کرتے ہیں، لیکن ایک شخص نے بھوکوں اور فاقوں سے تنگ آ کر 15 پہ کال کی اور ان سے کھانے کے لیے مدد مانگی۔ تو یہ اسلام آباد کے بعد لیا کے شہری ہیں، انہوں نے بھی پولیس سے مدد مانگی ہے اور ڈی پی او لیا کی ٹیم کے ہمراہ جو ہے، ڈی پی او لیا اپنی ٹیم کے ہمراہ شہری کے گھر راشن لے کے پہنچ گئے اور شہری کی ہر ممکن مدد انہوں نے کرنے کی کوشش کی۔ جبکہ 2 روز پہلے اسلام آباد میں بھی ایک خاتون نے 15 پر کال کر کے 4 روز سے ان کے بچے بھوکے تھے تو انہیں مجبوراً 15 پہ کال کرنی پڑی۔ انہوں نے 15 پہ کال کر کے کھانے کی فریاد کی، جس پر ڈولفن پولیس کے اہلکار پہنچے، انہوں نے کھانا فراہم کیا۔ اشفاق، اب 15 اس لیے استعمال ہو رہا ہے۔ پھر اورنگی ٹاؤن کراچی کا علاقہ ہے، وہاں پر جمعے کی نماز کے دوران یہ ایک پرچی بھی دی گئی تھی امام صاحب کو کہ جی ہم ایک وقت کا کھانا بھی ہمیں مشکل سے میسر ہے، تو ایک تو دعا کے لیے بھی کہا گیا تھا اس سے متعلق کہ دعا کیجیے، خاص طور پر ویسے مساجد میں۔ اب یہ پھر بھی اب دیکھنے میں آ گیا کہ یہ طریقہ بھی بڑھتا جا رہا ہے کہ لوگ وہاں پر بھی جا کر مدد طلب کرتے ہیں۔ اچھا جی، ایک خبر شامل کر لیتے ہیں یہاں پر، ابھی کی خبر ہے، اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ وہ خبر یہ ہے کہ سوات، لوئر دیر اور گردنواہ میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، اور سوات، لوئر دیر، مالاکنڈ، کوہاٹ اور گردنواہ میں زلزلے کے جھٹکے، مردان میں بھی زلزلے کے جھٹکے، اور یہ مومند میں بھی اب بتایا جا رہا ہے کہ یہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ اللہ کرے کہ کوئی سے نقصان نہ ہو۔ شدت کا بھی نہیں پتہ۔ مومنٹ میگنیٹیوڈ اسکیل جو کہ جس پہ اب یہ ان کی شدت محسوس کی جاتی ہے، اس سے پہلے ریکٹر اسکیل ہوا کرتا تھا، لیکن اب ود ٹیکنالوجیکل ایڈوانسز اب یہ ہے کہ مومنٹ میگنیٹیوڈ اسکیل ہوتا ہے جو کہ بتاتا ہے کہ یہ جو زلزلہ تھا اس کی شدت کیا تھی، اس کی گہرائی کیا تھی اور کتنا فاصلہ تھا۔ تو اس حوالے سے ہم آپ کو ڈیٹیلز دیتے رہیں گے۔ یہاں پہ ہم کوشش ہی کرتے ہیں مارننگ شو میں ہمارے اپنے پلیٹ فارم سے کہ آپ کو صبح سویرے اچھی خبریں سنائیں، پازیٹیوٹی دکھائیں، لیکن ریالٹی سے کیسے بھاگ سکتے ہیں؟ اصل حقائق آپ کی آنکھوں کے سامنے، آپ گھر سے قدم نکالیں، سڑک پہ جائیں، آپ کو لوگ احتجاج کرتے نظر آئیں گے، کسی سے بات کریں، وہ آپ کو یہی بتاتا ہوا نظر آئے گا کہ اس کا بل کتنا آیا ہے، اس کے گھر میں گزارا نہیں ہو رہا، بچوں کو اسکول سے بٹھا لیا ہے۔ تو یہ وہ تمام تر معاملات ہیں۔ ایسے میں اشفاق، مسائل بڑھ نہیں رہے، بلکہ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ دوائیں جو ہیں ان کی قلت ہو سکتی ہے۔ وہ بتائیں گے جی ایک بریک کے بعد۔ اچھا، خبر یہاں پر دیں گے، انسداد دہشت گردی کی عدالت اسلام آباد میں ایمان مزاری کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے اور 30,000 کے مچلکوں کے عوض یہ ضمانت منظور کی گئی ہے۔ ایمان مزاری کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری پر سماعت ہوئی۔ سماعت انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے کی۔ ایمان مزاری کے جلسے میں تقریر کا اسکرپٹ عدالت میں پڑھ کر سنایا گیا۔ پروسیکیوشن کی جانب سے ضمانت کی مخالفت کی گئی اور کہا گیا کہ ابھی تک USB کی رپورٹ نہیں آئی، تقریر کی فورینسک کروانی ہے، لیکن عدالت نے ایمان مزاری کی ضمانت منظور کر لی ہے۔
چلیں جی، اور جو بریک پر جانے سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اب یہ بھی خطرہ منڈلا رہا ہے کہ جو جان بچانے والی ادویات ہیں ان کی قلت ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ بھی مہنگائی سے نہیں بچ سکی ہیں، مہنگی ہو رہی ہیں. ملک بھر میں دل، بلڈ پریشر اور دیگر جو امراض ہیں، کینسر جیسے امراض ہیں، ان کی دواؤں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور مہنگی ہونے والی ادویات میں انجیکشن، گولیاں، سیرپ شامل ہیں. ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی یعنی کہ جو ڈریپ ہے، اس نے نئی ادویات کی زیادہ سے زیادہ قیمتوں کا باقاعدہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، جس کے مطابق کینسر کے علاج کی نئی رجسٹرڈ دوا کی قیمت 8,46,857 روپے، اور جو دما کے انہیلرز ہوتے ہیں ان کی قیمت 1,390 روپے، ہیپیٹائٹس کے انجیکشن کی قیمت 10,275 روپے، ملیریا کی دوا کی قیمت 1,700 روپے مقرر کی. اندازہ کیجئے، تو پھر دوائیں بھی اب وہ کہتے ہیں کہ بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، اور پھر یہ ہے کہ اب وہ بڑوں کی پہنچ سے بھی دور ہو گئی مریضوں کی پہنچ سے دور رکھنا ہے، مریضوں کی پہنچ سے دور، موت قریب سے قریب تر ہوتی جا رہی ہے. لیکن آج کل جینا بھی مہنگا اور مرنا بھی مہنگا، ہر طرف مسائل ہی مسائل ہیں. اور یہ جو چیزیں ہیں، ریاست اور حکومت کا کام یہ ہوتا ہے کہ عوام کو کسی نہ کسی طرز پہ تو ریلیف دے، لیکن آپ میڈیکل سٹور پر سر درد کی بھی دوا لینے کے لیے جائیں تو آپ کو لگ پتہ جاتا ہے کہ اس کے ریٹس کتنے بڑھ چکے ہیں. اچھا جی، عوام اب اس پر بھی احتجاج کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں عوام ان بڑھتی قیمتوں کے حوالے سے، وہ دیکھ لیتے ہیں. دوائی اتنی مہنگی ہے، جو دوا 300-400 روپے کا ملتا ہے وہ ابھی 700-800 روپے مل رہی ہے. دوائیاں لے لیں یا گھر کا کھانا لے لیں یا کرایہ دے دیں، کچھ ہی نہیں ہو رہا ہے. ابھی اتنی مہنگائی بڑھ گئی ہے. صحیح ہے، اگر جو 2,000 کی چیز ہے اس پہ 300 روپے ٹیکس اگر کسٹمر دے گا تو وہ باقی کیا کرے گا. 5,000 والی دوائی ہے وہ میرا خیال 15,000 کی ہو گئی ہے، 10,000 کی ہو گئی ہے. جو کینسر کی میڈیسن ہے وہ میں نے دیکھا 1 لاکھ کی تھی، وہ 2.5 لاکھ کی ہو گئی ہے. پہلے تو لوگ مر رہے ہیں، اس کے بعد اب جو میڈیسن انہوں نے لینی ہے نا لوگوں نے، وہ بھی انہوں نے مہنگی کر دی. ادویات جتنی بھی تھی نا اس وقت 40% سے 50% تک مہنگی ہو چکی ہے. غریب آدمی جو پہلے اگر 1 ہفتے کی دوائی لے کر جاتا تھا وہ 2 دن پہ آ گیا ہے. پہلے یہ جو 1 ہفتے کی 1,000 روپے کی آتی تھی، اب جو ہے نا 2,000-2,500 کی 1 ہفتے کی آ رہی ہے. 15,000 ٹوٹل تنخواہ ہے. اپنی دوائیاں لیں، بچوں کا پیٹ پالیں، یہ کیا کریں. گھر والوں کی دوائی لینے آیا ہوں، جو 500 کی لیتا تھا وہ 1,500 کی ہو گئی ہے. اب تو دل کرتا ہے کہ خودکشی کر لیں. اچھا جی، اب ایک تو یہ سلسلہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ پشاور کی بات کریں تو وہاں پر لائف سیونگ یعنی کہ زندگی بچانے والی جو ادویات ہیں وہ پھر ناپید ہو گئی ہیں. کینسر، شوگر، امراض قلب، بلڈ پریشر اور مرگی سمیت درجنوں دوائیں مل ہی نہیں رہیں، اور شہری اس پر پریشان ہیں اور بلیک میں ڈبل سے زائد قیمت پر فروخت کی جا رہی ہیں. تو آپ کو کلیکشن نظر آ رہا ہوگا نا کہ نایاب ہونا پھر بلیک میں ڈبل پہ ملنا کون کر سکتا ہے. مافیاز آر ایوری ویئر. ظفر اقبال مزید بتا رہے ہیں اس پہ. جی بالکل، ملک بھر کی طرح صوبائی دارالحکومت پشاور میں بھی جان بچانے والی ادویات میں 40 سے زائد اقسام ایسی ہے جو کہ اس وقت ان کی قلت ہے یا ناپید ہو چکی ہے. مارکیٹ میں وہ ادویات دستیاب نہیں. ہم LRH روڈ پر ایک میڈیسن شاپ میں موجود ہیں اور یہاں پر ان کے اونر سے پوچھیں گے کہ یہاں پر کون کون سی ادویات ہیں جن کی قلت پیدا ہوئی ہے. پورے پشاور میں جتنی بھی کامن میڈیسن ساری شارٹ ہے. جیسے کہ ایپیلیپسی کے لیے جو کہ بہت زیادہ ضروری ہے، اگر وہ مریض 1 دن بھی نہ کھائے تو اس کو کافی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے تو بچوں کی جو پیدائش ہوتی ہے اس کے لیے جو ان کو میڈیسن چاہیے ہوتی ہے، اس کے ڈراپس آتے ہیں وہ بہت ضروری ہوتے ہیں، وہ بھی شارٹ ہے. 4-5 ماہ ہو گئے ہیں اور لوگ ان کے جہاں پہ ملتی بھی ہے تو بلیک میں بکتی ہے. اس طرح اور بھی بہت سی جیسے ٹیگرال ہو گئی، سیزونل ہو گئی، ٹیرل ہو گئی، یہ ساری شارٹ ہے. یہ دماغ میں کام کرتی ہیں. اس کے علاوہ کارڈنیٹ ہے وہ بھی شارٹ ہے. ہارٹ پیشنٹ کے لیے کوپلائیوکس ہے، پلائیوکس ہے، یہ بھی مکمل طور پہ شارٹ ہے، نہیں ملتی. اگر مارکیٹ میں جائیں اگر کسی کے پاس ہو بھی تو وہ بلیک میں بیچتے ہیں. اس کے علاوہ سائڈوٹریکسیٹ ہے، یہ کافی ٹائم سے شارٹ ہے. بہت اگر آتی بھی ہے تو بہت کم آتی ہیں، پھر مارکیٹ میں شارٹ ہو جاتی ہیں. جی بالکل، جیسا کہ ان کا کہنا تھا کہ ان میں زیادہ تر ادویات جو ہے وہ دماغی امراض یا اعصابی امراض میں استعمال ہوتی ہے یا دل کی امراض، جو کہ دونوں انتہائی شدید قسم کی بیماریاں ہیں، اس میں استعمال ہونے والی ادویات ہے. جو لوگ ریگولر میڈیسن استعمال کرتے تھے وہ اب ریگولر میڈیسن استعمال نہیں کر سکتے، اور زیادہ تر مریض جو ہے جن سے ہماری بات ہوئی تو 1 دن چھوڑ کر 1 دن میڈیسن لینے پر مجبور ہے، کیونکہ ادویات کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو چکا ہے.
جی یعنی جہاں جہاں عوام سے ریلیٹڈ مسئلہ ہے وہاں ہم دیکھ رہے ہیں ان کو کس طرح تنگ کیا جا رہا ہے. عوام وہاں مسائل، وہاں مسائل، اور مسائل بھی کریٹ کردہ کن کے جو خود اس سے نہیں گزرتے ہیں. ظاہر ہے ان کے پاس وہ وسائل بھی ہیں، ان کے وہ آمدن بھی ہے، لیکن ایک عام آدمی جو 25,000 کما رہا ہے، جو 30,000 اور زیادہ سے زیادہ اب تو کم سے کم تنخواہ 32 کر دی ہے، لیکن پھر بھی بہت سارا طبقہ ایسا ہے جس کی 32,000 ابھی بھی تنخواہ نہیں بڑھائی گئی ہے. تو ایسے لوگ کیا کریں، کہاں جائیں، کیسے سروائیو کریں؟ یعنی کہ جہاں پر بلز ہی اتنے آ رہے ہوں تو وہاں پر صورتحال کہاں جائیں؟ اچھا اب لاڑکانہ سے، کیونکہ دواؤں سے ریلیٹڈ ہم بات کر رہے تھے، لاڑکانہ میں محکمہ صحت کی اینٹی ملیریا سرکاری جو ٹیبلٹس ہیں وہ سرے عام میڈیکل سٹورز پر فروخت کی جا رہی ہیں، اور ملیریا کے مرض میں مبتلا مریض سرکاری ٹیبلٹس پر میڈیکل سٹور سے مہنگے داموں میں سے خریدنے پر مجبور ہیں. تو یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ بابو اقبال لاڑکانہ سے ہمارے ساتھ ہیں، ان سے صورتحال جاننے کی کوشش کرتے ہیں. بابو اقبال بتائیے بھائی، یہ تو مفت میں ملنی چاہیے، اب وہ بھی بک رہا ہے یہاں پر سرکاری یہ جو ٹیبلٹ ہے میڈیکل سٹورز پہ، یہ کیا معاملہ ہے؟ ایسے ٹیم تھی جو سروے کر رہی تھی، وہاں سے شکایت ملی کہ جی ملیریا ٹیبلٹ جو ہے وہ بازار میں مل رہی ہے. تو اس پہ جب دیکھا تو وہاں 2 میڈیکل اسٹور برابر تھے جن پہ جو ہے وہ باقاعدہ ایک 700 روپے میں جو ہے 3 دن کا ڈوز جو ہے وہ سیل کر رہا تھا، ایک 900 روپے میں، اور بے تحاشا لوگ خریدے تھے کہ یہاں ملیریا کی اس وقت بہت زیادہ جو ہے نا وہ مریض موجود ہیں. اور یہ وہ ہے جس پہ ناٹ فار سیل لکھا ہوا ہے، اس کے باوجود بھی یہ سیل کر رہے تھے. اور انہوں نے بتایا کہ جی یہ ہم خرید کے لے کر آتے ہیں، یہاں ہول سیل کی دکانیں ہیں، وہ ہول سیلر جو ہیں وہ ایک نہیں بلکہ کئی ہول سیلر ہیں جن کے پاس یہ موجود ہے. اب یہ ظاہر ہے اینٹی ملیریا کی جو ہے ٹیبلٹ جو باہر سے امداد کے طور پہ آئی ہوئی ہے، غیر ملکی ہے، اور اس کے اثرات بھی بہت ہیں. مطلب یہ امداد میں آئی تھی یہ دوائیں، یہ بیچی جا رہی ہیں اب سٹورز پر؟ جی بالکل بیچی جا رہی ہیں، اور بلکہ گورنمنٹ کی جانب سے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کوئی نوٹس نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اسے پوچھا جائے، انکوائری کی جائے کہ بھئی کہاں سے خریدی ہے اور یہ تمہیں کون دے کر گیا ہے اور تم کیوں بیچ رہے ہو، جبکہ اس پہ لکھا ہوا بھی یہ ناٹ فار سیل. اور جتنا مطلب یہ کر رہے ہیں کچھ اندازہ ہی نہیں. وہ کہیں گے جی ہماری جو قومی زبان ہے وہ اردو ہے، انگریزی میں لکھا ہوا، اردو میں نہیں لکھا ہوا، تو ہماری مرضی ہم مرضی کریں. یعنی کہ ایک تو سرکاری دوائیں جو فری آف کاسٹ ہوتی ہیں وہ یہاں پہ بک رہی ہیں، اور جو امداد میں دوائیں آئی ہیں، ظاہر ہے بہت کچھ امداد میں سامان آیا حالیہ سیلاب کے دوران، وہ بھی ان سٹورز پر بک رہا ہے اور اس پہ لکھا ہوا بھی ہے کہ ناٹ فار سیل. تو آپ اندازہ لگائیں اس ملک میں اس عوام کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. باخبر سویرا میں چائے پیتے ہوئے آپ سب کو خیر مقدم کرتے ہیں. چائے نہیں، مجھے پتہ نہیں تھا وانے آ رہے ہیں. اچھا آپ کو نہیں پتا تھا؟ کیا بات ہے آپ کی. تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں ایکس آپ کے سامنے ہے. کہاں؟ مطلب وہ جس کو پہلے ٹویٹر کہا جاتا تھا. ٹویٹر کو پہلے ٹویٹر کہا جاتا نا، آپ کیا کہتے ہیں، پوسٹ کیا ہے، ایکس کیا ہے، یہ کلیئرٹی آ گئی ہے. ایکس سے یاد آیا، ڈونلڈ ٹرمپ ان کی جو رہائی گرفتاری کے دوران جو ان کی کرمنل کی جو تصویر کھینچی جاتی ہے، مگ شاٹ، انہوں نے جو ٹویٹر پہ اب انہوں نے سب سے پہلی ٹویٹ، آپ کو یاد ہے انہیں بلاک کر دیا گیا تھا، ان کو ٹویٹر اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیا گیا تھا جب جیک ہوا کرتے تھے سی او. تو اب انہوں نے جو پہلی ٹویٹ کی ہے وہ انہوں نے اپنے اس مگ شاٹ کی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی اس تصویر کی جو ٹی شرٹس ہیں، جو مگز ہیں باقاعدہ ان پہ وہ تصویر، اب وہ اس سے کافی پیسے بنا رہے ہیں. انہوں نے باقاعدہ ویب سائٹ پہ لکھ دیا ہے کہ یہ اسٹف ہمارے اویلیبل ہے اور لوگ خرید رہے ہیں. بھائی وہ بڑا فیمس ہے جی، منی بڑے فیمس ہے جی، بڑے فیمس ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ آگے چل کے نا اس کا استعمال موقوف ہوتا جائے گا. یہ ایکس والے وہ تھریڈز کا کیا ہوا؟ تھریڈز پتہ نہیں کیا ہوا، دوبارہ پوسٹ کیا آپ نے؟ میں نے بہت عرصہ ہو گیا، ایک دفعہ اکاؤنٹ بنا لیا تھا، تو بس اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ چراغوں میں روشنی نہ رہی. تو بڑے جی معاملات اور ہیں. اور اس کے علاوہ بتائیں کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک؟ آپ لوگ کیسے ہیں بھائی؟ خیریت سے ہیں؟ کچھ رہ گیا؟ موسم کیسا ہے ویسے اشفاق؟ بس موسم ہی ہے جس پہ ٹیکس نہیں لگا، ورنہ ہو سکتا ہے کہیں کہ یہ جو ہے وہ اب ہے گڈ ویدر ٹیکس، رین ٹیکس، ٹھیک ہے، بریدنگ ٹیکس، ٹھیک ہے، اس کے بعد اسمائلنگ ٹیکس. کسی کو مسکراتے دیکھا؟ مسکرا کیوں رہے؟ مطلب کس اتنے مسائل ہیں، آپ مسکرا کیسے رہے؟ ہاؤ ڈیئر یو، تم جو اتنا مسکرا رہے ہو، کیا غم ہے جس کو چھپا رہے. لیکن بھائی اب تو ہم سانس لے رہے ہیں، وہ بھی آلودہ جو ہماری فضا ہے اس میں ٹیکس نہیں ہے، باقی ہر چیز پہ ٹیکس ہے، ہر چیز، گھر سے قدم نکالنے پہ بھی ٹیکس ہے. اچھا جی، اب کچھ خبر ذرا شامل کر لیتے ہیں. ایک تو ہمارے یہاں سیاسی ہیپننگز اتنی ہو رہی ہوتی ہیں. گزشتہ روز جی کے پی میں
बल्दियाती इलेक्शन हुए और 21 अजला में ये जो वोटिंग हुई है उसके कुछ गैर सरकारी गैर हतमी नताइज सामने आ गए हैं। और सियासी जमातों में सिर्फ मैं यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज की अगर बात करूं तो सबसे आगे 14 नशिस्तें लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नंबर 1 पर है, JUI ने 6 ली हैं, जमात इस्लामी ने 5 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर ली है, ANP ने 4, पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस को 2 और TLP को 1 नशिस्त मिली है और 40 आजाद उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। सबसे बड़ी तादाद तो इनकी है। तो 23 जनरल नशिस्तों, खवातीन की 9 नशिस्तों, किसानों वर्कर्स की 10 नशिस्तों और यूथ की 30 नशिस्तों पर ये इलेक्शन हुए। तो अब क्या करें जी, ये तो बड़े मसाइल होंगे और लेकिन अच्छी बात यह है कि इलेक्शंस जहाँ पर हो रहे हैं मतलब इलेक्शन तो वहाँ हो पर सकते हैं। ये एक प्रोसेस जो है वो चल सकता है। ज़ियाउल हक साहब हमें मज़ीद से मुतालिक 40 आज़ाद उम्मीदवार, फिर PTI भी काफ़ी नशस्तें ली हैं, तो क्या हो रहा है इलेक्शन? ये 40 उम्मीदवार हैं कौन में से? ये कितने आज़ाद हैं? हाँ भाई, जैसे अभी आप बात कर रहे थे ना कि जो महंगाई है और जो टैक्स लग रहे हैं और जो बिजली के बिल आ रहे हैं, तो इसमें आपने नून लीग का नाम नहीं देखा है। ये नॉर्थ से साउथ तक जो 21 अजला थे वहाँ पर ये इलेक्शन हुए हैं तो KP के, और इस नॉर्थ से साउथ में किसी भी जगह पे आपको नून लीग का कोई बंदा जीतता हुआ नजर नहीं आया। हालांकि यहाँ पे जो है तो हजारा डिवीजन में भी इलेक्शन हुए हैं, स्वात में भी इलेक्शन हुए हैं, पिशावर में भी हुए हैं, डेरा इस्माइल खान में भी हुए हैं और इसके अलावा कोहाट रीजन पिशावर वैली जैसे मर्दान में। तो PTI ने बहरहाल अपनी एक परफॉर्मेंस एक मर्तबा दिखाई है। तो ज़िया वैसे क्या एस्टिमेट था कितनी नशिस्तें नून लीग को ले सकती थी? वो उम्मीद जो इनके हमायत इनको हासिल थी तो वो तो लोग खड़े थे, मतलब स्वात में ये सीट जीत सकते थे, पिशावर में भी इनकी सीट जीत सकते थे, इसके अलावा जो है तो मर्दान में, इसके अलावा सवाबी में पहले भी नून लीग एक सीट जीत चुकी है। तो इस तरीके से हजारा डिवीजन हरिपुर की साइड पे जो है वहाँ पर इलेक्शन हुआ, वहाँ पर भी वो नहीं जीते। तो कुछ ऐसी जगह पॉकेट्स थी जहाँ पर नून लीग 20 सीट जीत सकती, लेकिन जो KP में एक ट्रेंड आता देख रहे हैं हम गुज़श्ता कुछ अर्से से, जैसे अभी पिछले दिनों जो चेयरमैन के इलेक्शन हुए तो उस चेयरमैन के इलेक्शन में भी पिशावर में मथुरा में PTI जीती और हरिपुर में PTI वर्सेस PTI थी और नून लीग तीसरे नंबर पर आई थी। तो अभी ये इस को देखें और इंडिपेंडेंट के हवाले से भी उसके जगह पे अभी मैं बनू में अपने नुमाइंदे के साथ बात कर रहा था तो बता रहे थे कि जो बनू में 4 सीटें जीती हैं उनमें जो जीतने वाले हैं उनको PTI के सपोर्टर्स की हमायत हासिल थी। तो कुछ चूंकि यहाँ पर मुश्किलात है PTI को इलेक्शन लड़ने में भी, आपको पता है पूरे मुल्क में जो सूरत हाल चल रही है उस सूरत हाल के तनाजुर में कहीं पे ये आजाद इन्होंने इलेक्शन लड़े अपनी पार्टी के निशान पर इलेक्शन लड़ने में कामयाब हुए हैं। पिशावर में 3 सीटें इन्होंने जीती हैं, मर्दान में 5 सीटें जीती हैं 10 में से। तो ये एक परफॉर्मेंस रही है। अलबत्ता दूसरी जो पार्टी है जो कि इत्तेहादी हुकूमत में इत्तेहाद का हिस्सा थी, जिनमें JUI है, जो ANP है, उनको जो है तो झटका लगा है क्योंकि वो बहुत ज्यादा नशिस्तें हासिल नहीं कर सकी और जो बातें आप जिस तरीके से दिखा भी रहे हैं और जो आज तक अमल भी आ रहा है महंगाई का, तो लगता है कि ये असर जो है ये रिफ्लेक्ट कर रहा है थोड़ा बहुत जी के महंगाई की वजह से और जो आवाम की मुश्किलात हैं तो उससे नताइज क्या निकल रहे। थैंक यू सो मच ज़ियाउल हक हमारे साथ थे और बता रहे थे जनाब। अच्छा जी, अब एक तो बता दिया कि आटा महंगा, चीनी महंगी, बिजली महंगी, हर चीज़ महंगी, दवाइयाँ महंगी, इलाज महंगा, सांस लेना महंगा, और दूसरा ये है कि जब बाहर जाएं तो एक और फिक्र कि इन सब चीज़ों से लुटने के बाद जब आप बाहर जाएं, कहीं चाय का एक कप पीने के लिए बैठ जाएं, कहीं किसी दोस्त को टेंशन से किसी दोस्त को अपनी परेशानी बताने के लिए बैठ जाएं, कहीं सस्ती एक कहते हैं ना कि ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए बैठ जाएं और वहां पर आ जाएं ये लुटेरे, ये डाकू, और आके आपको पहले तो ये है कि तने तनहा कहीं पर जा रहे हो तो लूट लिया करते थे, अब ये है कि भरे भरे इलाकों में आके, गैंग्स की सूरत में आके, टोलियों की सूरत में आके ये आपको लूट कर चले जाते हैं और बेबसी की तस्वीर आप बने बैठे बाइक पर आते हैं। और अब तो एक करोला कार, वाइट करोला, उसमें भी आ रहे हैं। तो करीमाबाद का जी वाकया है जिसमें चाय के होटल पर 1.5 दर्जन से ज्यादा लुटेरे, जरा आप इनकी तादाद चेक करें, इन्होंने धावा बोला, वहां पर बैठे शहरियों को
लूट लिया। अब जाहिर है वो जो चाय के ढाबे पे बैठे हैं कोई इतने अमीर लोग भी नहीं होंगे जो वहां पर जाके बैठे हैं। ठीक, ये सूरत हाल कि ये हो क्या रहा है। तो इस सारी सूरत हाल पे अब बात कर लेते हैं जी। अफजल खान हमारे साथ मौजूद हैं। अफजल भाई, बात ये है कि रही सही कसर जो है वो रह जाती थी कि जब चाय के होटल पे, और मैं आपको यही अभी ये डिस्कस, पता नहीं आपने सुना हो ना सुना हो, कि लोग अपनी मुश्किलात, जो घरेलू मुश्किलात या 10 तरह के मसाइल या मसाइब उनको होती थे, सस्ती तफरीह के भी कह लें, थोड़ा सा अपनी स्ट्रेस दूर करने के लिए अपने दोस्तों के साथ, कोलीग्स के साथ बैठ जाया करते थे। अब ये कसर भी रह गई थी जो पूरी हो गई कि दर्जनों की तादाद में लोग आके लूट के चले जाते हैं। तो क्यों हो रहा है ये सब यहाँ पर, और ज़ाहिर है पुलिस ऐसे में कहाँ होती है? जी अफजल, होती इसीलिए तो जो मुल्जिमान हैं वो वारदातें करते हैं। अब ये जो वारदातें हमने रिपोर्ट की हैं ये कोई कराची का मुज़ाफ़ाती इलाका नहीं है, ये कराची का वस्त है, यानी कि करीमाबाद, मीना बाज़ार, गरीबाबाद, लियाकताबाद के जो इलाके हैं ये काफ़ी यहाँ पर आबादी होती है। और ये वारदातें जो हुई हैं दिन दहाड़े हुई हैं या शाम के वक्त में जब लोग बड़ी तादाद में इन होटल्स पे बैठे हुए चाय पी रहे होते हैं, अपने दोस्तों के साथ गपशप कर रहे होते हैं। इन वारदातों के बाद जो है वो चाय खानों की रौनकें मान पड़ गई हैं, शहरियों के अंदर बहुत खौफ पाया जा रहा है। मैं भी अभी इस वक्त भी एक चाय खाने के बाहर मौजूद हूँ। आप देख सकते हैं पीछे जो कुर्सियां हैं वहाँ उस पर लोगों की तादाद बहुत कम है, इक्का दुक्का लोग बैठे हुए हैं। वजह यही है कि लोग एक तो महंगाई की वजह से परेशान हैं, फिर ये जो नया एक ट्रेंड शुरू हुआ है, जो वारदातें हो रही हैं उससे लोग बेजार हैं। पहले तो ये होता था कि एक मोटरसाइकिल पर सवार 2 मुल्जिमान आते थे, वो किसी सड़क या गली पर में गुजरते हुए 1 या 2 शहरियों के साथ लूट मार करते थे। लेकिन अब एक नया ट्रेंड शुरू हो गया है, पूरा का पूरा जत्था आता है। जैसे कि करीमाबाद में वारदात हुई, 1.5 दर्जन मुल्जिमान थे जो कि 9 के करीब मोटरसाइकिलों पर सवार थे और उन्होंने आकर वहां पर कई शहरियों को लूटा, 1-2 कई शहरियों को लूटा। सामने आ रहा है। और पहले तो जाहिर है सुनसान जगह देखी जाती थी, अब भरे बाजार में दिन दहाड़े ये सारी लूटमार जारी है। इसी पर बात करने के लिए साथ मौजूद हैं निगरां वजीर दाखिला सिंध ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया। कराची के मसाइल बहुत हैं, अभी के नहीं हैं, सालों से हैं, लेकिन इनमें एक नए जिद्दत और तरीकाकार हमें सामने आ रहे हैं। आपने जब हलफ उठाया था बतौर वजीर दाखिला, आपने कहा था कि मैं 2 हफ्ते में स्ट्रीट क्राइम को कम कर दूंगा। तो सर क्या स्टेप ले रहे हैं फिर आप? मसाइल ऐसे बिकॉज़ इट्स क्वाइट चैलेंजिंग। यस एक्चुअली बात ये है कि विद इन 3-4 डेज वी गोइंग टू मैस चेंजेस इन द पुलिस के अंदर, जिसकी वजह से सब कुछ डिले हो रहा है। और आई एम श्योर के 3-4 दिन में हम तमाम DAG और SPs काफ़ी कराची के चेंज करेंगे, SHOs को चेंज करेंगे। वी आर गोइंग टू हैव नो, जिसका कोई पॉलिटिकल ना हो, मेरिट के ऊपर प्रोफेशनल फील्ड एक्सपीरियंस के SHOs, इंस्पेक्टर सीनियर लगाएंगे। आपको 1 हफ्ते के बाद हर जगह पर पुलिस पेट्रोलिंग करती नजर आएगी। वी मेक, ये डाकुओं के लिए हर जगह तंग कर देंगे, इनको नहीं छोड़ेंगे। साथ ही साथ हम नारकोटिक्स के लिए भी पूरा प्लान कर रहे हैं। सो इट्स अ मैटर ऑफ अनदर, आई वुड से जस्ट दिस वीक, उसके बाद आप देखेंगे मार्क डिफरेंस। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, एक चीज़ मुझे बताइएगा, ज़ाहिर है कि हम आपसे बात होती रही है, पोर्टफोलियो तो आपके पास अभी नया है, लेकिन आप एसेस तो करते रहे होंगे बिकॉज यू आर अ सिक्योरिटी एक्सपर्ट और ख़ास तौर पर यू हैव सर्वड इन द पाकिस्तान आर्मी एज वेल। ये बेसिक चैलेंजेस क्या हैं जो कि आइडेंटिफाई किए हैं आपने, और ख़ास तौर पर दूसरे सूबों के मॉडल से कोई फ़ायदा उठाएंगे अगर वहाँ पर जराइम कम है तो? देखिए, बेसिक प्रॉब्लम ये है कि कराची में बहुत ज़्यादा स्ट्रीट क्राइम्स हैं, जिसमें टारगेटिंग किलिंग है, स्नैचिंग है, डेकॉइटीज़ हैं। ये एक सबसे बड़ा है। सेकंड जो प्रॉब्लम है वो नारकोटिक्स की, कि वो बच्चों स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में बच्चों को जिससे इस नए नशे पे लगा दिया गया, ये बहुत ही एक डेंजरस चीज़ है। सबसे ज़्यादा मेरा फोकस इसके ऊपर है। इसी वजह से मैं तमाम SHO जो है डाउन टू लेवल, वो हम सीनियर इंस्पेक्टर्स लगाएंगे और उनको सिलेक्ट करके जिनके अच्छे किरदार उनको रखेंगे। रात को 7 बजे से लेके 11 बजे तक पूरे हर एरिया में आपको पुलिस, SHO, DSP, SP नजर आएंगे पेट्रोलिंग करते हुए, ताकि कहीं भी कोई हादसा हो तो एक नजर भी आए और इमीडिएट रिएक्ट कर सके। और इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, बिकॉज दिस इज अ ड्यूटी के कराची में हमने लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक करनी है। इसके किसी हालत में मैंने आई टोल्ड DIGs, आई टोल्ड IG। साहब, इतनी तादाद है पुलिस की, क्योंकि अक्सर तो बेशतर प्रोटोकॉल पे लगी होती है, VIP ड्यूटीज पे लगी होती है, तो पुलिस कहाँ पे डिप्लॉय की जा सकती है? और लाएंगे कहाँ से?
بہت پولیس اویلیبل ہے. تو اونلی تھنگ از کہ نان سینڈریز اپوائنٹمنٹ ہے، وہاں سے ہم پل آؤٹ کریں گے. ٹرانسپورٹ ان کے پاس ہوگی، موبائل ہوں گے، شو آف فورس ہوگی، تاکہ وہ نوڈل پوائنٹ پہ ہاٹ اسپاٹ جہاں زیادہ ہاٹ ایریا ہے وہاں پر موبائلز کھڑی ہوں گی امیڈیٹ چیک کرنے کے لیے. اور جو ہم دوبارہ موبائل نمبر بھی سب کو بتا دیں گے جو آپ کے نمبرز ہیں کنٹرول روم کے، تاکہ ان کو امیڈیٹ کال کریں. وہ مانیٹر کر رہے ہوں گے. وی ہیو گاٹ اے ویری گڈ آئی جی. اور صرف یہ 3-4 دن میں ہم ایڈجسٹمنٹس کر لیں کیونکہ ناؤ اٹس اے ٹرانزیٹری پیریڈ. لوگ کچھ جانے والے ہیں تو دے آر ویٹنگ ٹو گو اینڈ somebody has to come in. تو یہ اٹس اے میٹر آف 3-4 days and see what is going to happen. انشاءاللہ. اچھا ایک اور چیز بھی تھی، ون لاسٹ تھنگ، کہ یہ جو پولیس آفیسرز ہیں خاص طور پر کہا جاتا ہے ان کی کیپیسٹی پہ بات ہوتی ہے. اس سے پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ دوسرے علاقوں سے اچھے شہرت کے حامل آفیسرز کو منگوایا جاتا ہے، بلوایا جاتا ہے، جو کہ آلریڈی کرپٹ نہیں ہو چکے ہوتے ہیں. I'm not saying کہ everybody is bad here، لیکن you know کہ how system works here. تو ایسا کچھ آپ کے ذہن میں ہے؟ Is there a possibility؟ میں ایک بات بتاؤں، پولیس ہے بڑی کمپیٹنٹ. The only thing is کہ ان کو اچھے طریقے سے یوز کیا جائے، اور ساتھ یوز کرنے کے ساتھ آپ میرٹ پہ لگائیں اینڈ دین اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں. آئی ہیو ٹولڈ ڈی آئی جی کہ میں نے کسی ایس ایچ او کو نہیں لگانا. It is your domain. I will hold you accountable and the respective SSPs of that district. Or IG is very professional. He has also trained the thing. We are on the same page. DG Ranger سے ہم نے بڑی بات کی ہے. ان سے بھی ہم مدد لیں گے. کچے کے آپریشن کرنے لگے ہیں. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یہ کافی آپ کو چینج ہو جائے گا. چلیں we wish you the best Harith Nawaz صاحب for being with us and thank you so much for being with us. بات ہے کہ بڑے چیلنجنگ ہے صدف. اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک. وہ عشق کے حوالے سے ہوا کرتا تھا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ خاص طور پہ وزارت اور وہ بھی کراچی کی وزارت داخلہ. میں یہ حیران ہوں جو نگران آئے ہیں تمام صوبوں میں وفاق میں، ان کے لیے کتنے بڑے مسائل ہیں اور ان سے کیا کیا ڈیمانڈ کی جا رہی ہیں. سوچیں جب الیکٹڈ حکومت تھی تب نہیں کہا گیا کہ جی ٹیکس واپس لیں، جا کے IMF سے بات کریں. ان سے کہا جا رہا ہے آپ کریں. لیکن صدف بات سنیں، کیا آپ کیوں نگران سمجھ رہی ہیں سب کو؟ نگران نہیں ہے، کون ہے؟ ابھی 3 مہینے کے لیے ہوتے ہیں نا نگران. ابھی تو 3 مہینے 230 کی گردان آپ کیا کرتی تھی، اب بھول گئی. اب بھائی یہ تو الیکشن کی ڈیٹ دینا، جن کا کام ہے وہ دیں گے نا. صدر صاحب نے تو خط لکھا، الیکشن کمیشن نے کہا جی آپ کا کام نہیں ہے، ڈیٹ ہم دیں گے. تو لیٹس سی الیکشن کمیشن ڈیٹ کب دیتے. اچھا جی، بات یہاں پہ جب کرائم کی ہو رہی تھی تو بیشتر ظاہر ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس میں مرد ہیں وہ بڑے اس میں ایکٹیو ہوتے ہیں کرائم ساری صورتحال میں، لیکن خواتین بھی پیچھے نہیں ہیں. یہاں پہ میں ایک لڑکی کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی بھی ہے، اور کتنی مہارت سے چند منٹوں میں وہ بائک لے کے چلی جاتی ہے. آپ یہ فوٹیج دیکھیں جی. یہ پہلوانوں کا شہر ہے گجرانوالا. طالبہ کے روپ میں لڑکی چند منٹوں میں موٹر سائیکل چوری کرتی ہے اور یہ ویڈیو وائرل ہو گئی. اب اس کی تفصیلات یوں ہیں کہ اس وقت سوشل میڈیا پر جو ویڈیو ہے اس میں آپ اس طالبہ کو دیکھ سکتے ہیں، اور ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسکول کا اس نے بیگ پہنا ہوا ہے، تو ظاہر ہے یہ طالبہ لگ رہی ہے. لڑکی کو تالا کھول کر تاریں جوڑتے اور اس کو توڑتے دیکھا جا سکتا ہے. لڑکی چور جس نے بائک چوری کی ہے، اس نے اسے بائک کو سٹارٹ کیا، ایک کک میں سٹارٹ کیا. صدف میری بات سنیں، میں ہیڈس آف ٹو اللہ معاف کرے کیا کہہ رہا ہوں میں، ہیڈس آف ٹو ہر. نہیں بھائی یہ کوئی مقابلے کا امتحان نہیں ہے، لیکن جس طرح سے اس نے کک ماری ہے اٹ شوز دا پروفیشنلزم کہ جس طریقے سے باقاعدہ بڑی تربیت حاصل کر کے. مجھے یاد پڑتا ہے کل میں کرکٹ کھیل رہا تھا اور وہاں پر ایک بائک کھڑی ہوئی تھی، تو ایک صاحب نے مجھ سے کہا کہ بھائی یہ بائک ہٹا کے آگے سے کر دیں. میں نے اس کو ہلا کے دیکھا، ہینڈل لاک لگا ہوا تھا. میں نے کہا مجھ سے نہیں ہوگی، آگے ہینڈل لاک لگا ہوا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ اس کی ایج کیا ہوگی. شی از مطلب میرے خیال میں 15 سے 20 سال کی عمر کی ہوگی، اس سے زیادہ کی نہیں ہوگی. اتنی نہیں لگ رہی، اور اتنی بھاری بائک، کیونکہ کوئی کہتے ہیں نا 1 to 5 ہے یہ. اگر کوئی اسکوٹی ہوتی، کوئی اور چھوٹی بائک ہوتی تو ہم سمجھتے بھائی آسان ہے. بائی سائیکل ہوتی ہم سمجھتے جی 1 to 5 کی کک از انٹائرلی ڈفرینٹ. اس کے پیچھے بھاری مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ایک 70 cc کا کوئی گاڑی ہو تو بائک ہو تو اس کو کک مارنا نسبتاً آسان ہوتا ہے. میرے جیسے اس کو بھی کک ماریں گے تو 4 ککوں میں جا کے سٹارٹ ہوگی، اور یہ 1 to 5 کی ایک کک مار کے دے مار 4.5 اور یہ جا وہ جا. اور سوچیں جو ہمارے بھائی جس کی یہ بائک گئی ہے، آپ کے ساتھ تمام ہمدردی ہیں، لیکن آپ رہتی دنیا تک بتا سکیں گے کہ جی میری بائک چوری بھی کی تو کسی لڑکی نے، لیکن آئی ایم شیور کہ اٹ ول بی ٹریسڈ بیک. لیکن بڑا المیہ ہے جی، یہ بڑا نقصان ہے. آج کل بائکس بھی 2.5 3 3.5 لاکھ یا اس سے زیادہ مالیت کی آ رہی ہیں. یہ تو حالات ہیں جی. اب دیکھیں اب اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں، کہ کہتے ہیں نا لوگوں کے شاید حالات بھی ایسے ہیں. کسی چیز کو ہم یہاں جسٹیفائی نہیں کر رہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ اب کس نہج پہ جا رہے ہیں. یہ دیکھیں کہ اس لڑکی کو اب یہ کام یہ کر رہی ہے. اچھا جی، اب ہم بات کر رہے ہیں کہ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر ایک بلائنڈ ٹرسٹ بھی ہوتا ہے
ایک محبت ایسی ہوتی ہے، سیلفلیسنس ہوتی ہے، اور ایک ایسا وہ کہا جاتا ہے کہ یہ رشتے ایسے ہوتے ہیں جو کہ آپ کے ساتھ ہمیشہ رہتے ہیں اور ان سے زیادہ آپ کو محبت کوئی نہیں کر سکتا. وہ محبت، وہ رشتے ہوتے ہیں اولاد کا اپنے ماں باپ سے، ماں باپ کا اپنی اولاد سے، بہن بھائیوں کا، اور اس طریقے سے. لیکن پاک پتن میں ایک واقعہ ایسا پیش آیا جس نے، جب میں وہ منظر دیکھ رہا تھا تو میرا دل دہل گیا اس کو دیکھ کے، اور میں یہ سوچتا رہا کہ اولاد کو اپنے ماں باپ سے کتنی محبت ہوتی ہے. اور ایک احترام کا رشتہ ایسا ہوتا ہے کہ باپ کے سامنے آپ اونچی آواز میں بات نہیں کرتے، اور اللہ تعالیٰ کی بھی ظاہر ہے کہ باپ کی بددعا سے متعلق ہمارے مذہب میں بھی اور باپ کے قرآن میں جا بجا آیات ہیں، ہدایات ہیں کہ اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کہو، خاص طور پر جب وہ بوڑھے ہو جائیں. اور یہاں پر یہ منظر میں دیکھ نہیں سکتے. I cannot watch this video جس میں وہ یہ کر رہے ہیں. یہ نافرمان شخص، اور وہ کہا بھی، یہ بھی کہا گیا ہے اس کے اندر کہ بھلے وہ چک چک کریں، بڑھاپے میں ظاہر ہے کہ آپ کو 10 طرح کے مسائل کا سامنا ہوتا ہے، لیکن ان کو اف تک نہ کہو. تو جہاں پر زبان استعمال کرنے پر اتنی تنبیہ کی گئی ہے، وہاں پر یہ شخص جو ہے، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا الفاظ کا استعمال، کوئی الفاظ نہیں ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جائیداد کا تنازع ہے، اور پیسہ تو آنی جانی چیز ہے، لیکن جو آپ کے ماں باپ ہوتے ہیں، آپ اگر ان کی قدر نہیں کر سکتے، یقین مانیں آپ زندگی بھر کسی کی قدر نہیں کر سکتے، آپ زندگی بھر سکون حاصل نہیں کر سکتے. تو پولیس جو بتا رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ جو بیٹے ہیں، انہوں نے ساتھی کے ہمراہ نہ صرف باپ کو مارا پیٹا بلکہ لوٹ مار بھی کی ہے، اور جوتوں لاتوں. اب یہ ڈیٹیل بتانا میرے لیے بڑی مشکل ہے. اب یہ بتا رہے ہیں کہ انہیں گرفتار تو کر لیا گیا ہے. صورتحال کیا ہے؟ امداد حسین ہمارے ساتھ ہیں. امداد حسین، یہ کیا جائیداد کا معاملہ تھا؟ کتنی جائیداد ہے؟ ہوا کیا ہے؟ جی بالکل، یہ اندوناک جو واقعہ ہے پاک پتن کا ایک علاقہ ہے، گلشن فرید کالونی، وہاں پہ واقعہ پیش آیا ہے، جہاں پہ ایک بوڑھا شخص ہے اور تقریباً اس کی 70+ ایج ہے. اس کو غلام رسول نام کا ہے. اس کے بیٹا جو ہے فہد رسول، اس نے اپنے بہنوئی ہے، اب یہ بات سامنے آئی ہے، اس کے ساتھ مل کر اس کے جو ایک ہمارا علاقہ ہے، ایک نوائی گاؤں ہے پدو بشارت، وہاں پہ ایک چھوٹا سا پلاٹ ہے جس کی شاید چند لاکھ روپے قیمت ہوگی. وہ اس سے مانگ رہا تھا، انہوں نے وہ اسے نہیں دیا، جس کے اوپر اس نے وہ گاڑی پر آیا ہے، اس نے حملہ کیا ہے، اس بے دردی سے، میرا خیال ہے صفاقیت اور ظلمی بربریت جو بھی ہم کہتے ہیں نا، یہ الفاظ جو ہیں اس ظلم کے آگے شرمندہ ہو گئے ہیں کہ اس شخص نے اس طرح سے اپنے باپ کو، شاید بندہ کسی دشمن کو بھی اس طرح سے نہیں پیش آتا جس طرح اللہ کو. اب جو یہ مقدمہ ان پہ ہوا ہے تو کیا ان پہ دفعات لگائی گئی ہیں؟ جی انہوں نے گھر سے کیونکہ چوری کی تھی، 506 بھی لگی ہے جس پر، کیونکہ انہوں نے مسلح اس کو قتل کرنے کی دھمکیاں بھی دی تھیں پسٹل کے ساتھ. اس کے بعد جو ہے ان کے اوپر چوری کی دفعات بھی شامل ہیں اور اقدام قتل کی دفعات بھی شامل ہیں. اور اس جو اندوناک واقعہ ہوا، اس کی اطلاع ملتے ہی پولیس نے فوری طور پر ملزمان کو گرفتار کیا ہے، مقدمہ درج کیا ہے. اور یہاں پر میں ایک آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جو کیپٹن ریٹائرڈ طارق بلائت ہیں، وہ فوری طور پر اس بابا کے گھر پہنچے ہیں. وہاں پر انہوں نے قانونی معاونت کی یقین دہانی کرائی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بابا جی آپ میرے بزرگوں کے برابر ہیں، آپ نے تھانے نہیں جانا، یہ میرا نمبر رکھیں. اگر آپ کو پولیس سے کوئی شکایت ہوتی ہے تو آپ نے میرے پاس آنا ہے، آپ نے مجھے فون کرنا ہے، میں آپ کے پاس خود آؤں گا اور آپ کی جو بھی قانونی ہچ ہوئی وہ دور کروں گا اور ہر طرح کی آپ کو معاونت کروں گا. اور ابھی تک وہ لڑکے جو گرفتار ہیں ان کو آج ریمانڈ کے لیے عدالت میں پیش کیا جائے گا تاکہ ان کے جو مال مسروق کا انہوں نے اپنے باپ کا اٹھایا ہے وہ ان سے ویسے تو وہ شخص کسی صفائی کا متحمل نہیں ہو سکتا اس سے پوچھنا، لیکن کسی نے اس سے بات کی کہ یہ کیوں اس نے کیا، کہ اپنی زندگی تو برباد کی ہی لیکن اپنی آخرت بھی تباہ کر دی، کیوں؟ ستی صاحب اس کا یہ کہنا تھا کہ میں بس غلطی مجھ سے ہوئی ہے، میں تیش میں آ گیا تھا کیونکہ میں اپنے باپ سے کافی عرصے سے یہ مانگ رہا تھا کہ یہ مجھے دے دے، میں نے سیل کر کے اس کا اپنا کچھ چھوٹا موٹا گاڑیوں کا کوئی کام ہے اس میں میں نے انویسٹ کرنا ہے، جبکہ اس کا باپ کہہ رہا تھا کہ میں پہلے ہی آپ کو دے چکا ہوں، یہ میرا زندگی کا آخری اثاثہ ہے جس کے پر میری جو باقی کا عمر ہے وہ گزرنی ہے، لا محالہ یا اس کا بھی تو کچھ سہارا چاہیے نا جینے کے لیے جی، جس کے اوپر اس نے تیش میں آ کر یہ سارا اقدام اٹھایا ہے جی. ٹھیک ہے امداد، لیٹس سی کہ اس کیس میں آگے کیا اپڈیٹس آتی ہیں وہ آپ سے ہم آگے آنے والے دنوں میں جاننے کی کوشش کریں گے. تھینک یو سو مچ صورتحال بتانے کے لیے. یہاں پر بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس.
वेलकम बैक वंस अगेन। और जाहिर है बहुत सारे ऐसे इश्यूज हमने डिस्कस किए हैं, अच्छी बातें डिस्कस करें ना, जिससे हम भी स्ट्रेस में आ जाते हैं। पाकिस्तान की ओडीआई रैंकिंग नंबर 1 हो गई है। ओह माय गॉड। और ठीक है अब जी, बाबर आजम के शुरू नीचे होने वाला है। अब ये है कि एशिया कप भी शुरू होने वाला है, फिर Yes. उसके बाद वर्ल्ड कप भी शुरू होगा, तो ये जो है वो बड़ा सितंबर अक्टूबर बड़ा अच्छा जो है वो और होगा। अरशद नदीम द ब्रदर Oh my God. 88 पॉइंट समथिंग मीटर्स जो जेवलिन थ्रो की है। ओहो। और आप ये देखें कि माशाल्लाह से जो उनकी एल्बो की इंजरी अपनी जगह थी, उनकी मतलब ये कि एंकल की इंजरी अपनी जगह थी, लेकिन रिकवर होने के बाद ही केम बैक और उन्होंने थ्रो किया और अभी ही इज बीन वेरी कंसिस्टेंट। ये अलग बात है कि नीरज चोपड़ा के साथ उनका 8 दफा आमने सामना हुआ और अभी तक 8 दफा नीरज ने ही मैदान मारा है, लेकिन इन दोनों एथलीट्स के दरमियान आपस में भी बड़ा एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट है। और उसके बाद ये है कि बड़ी नेक ख्वाहिशात का एक दूसरे के लिए इजहार किया गया, लेकिन वहाँ पर जो ट्रेनिंग है, वहाँ पर जिस तरीके से फैसिलिटीज हैं वो बड़ी प्रोवाइड की डिफरेंट जाती हैं। हैं। अच्छा जी, अब हम आपको मिलवाते हैं एक ऐसे होनहार पाकिस्तानी तालिब इल्म जिनका नाम है कामरान खान। ही इज ए स्टूडेंट। ठीक है, उन्होंने दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। अमेरिका में होने वाली माइक्रो स्टार इंटरनेशनल एनिमेशन मुकाबले में उन्होंने पहली पोजीशन हासिल की और MSI क्रिएटर अवार्ड 2023 जीता। अच्छा, इस मुकाबले में कामरान की एनिमेशन को इतना पसंद किया गया और बेहद सराहा गया, और ख़ास बात यह है कि ये इस मुकाबले के फातिह का इंतखाब हाजिरीन की वोटिंग के जरिए किया गया है। अब एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि इनका ताल्लुक शुमारी वजीरिस्तान से, यानी कि आप सोचें कि ये इलाका अब से कुछ अर्सा पहले तक जंग ज़दा था और हाल ही में इन कामरान ने इम्तियाजी नंबरों से मैट्रिक भी पास किया है। जबरदस्त। तो कामरान से फिर बात कर लेते हैं और उनकी जो ये कामयाबी है उस हवाले से जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये जो अवार्ड है इसमें दुनिया भर से जी क्रिएटर्स बुलाए जाते हैं और आउटस्टैंडिंग जिसकी परफॉर्मेंस होती है उसको फिर वहां पर मौजूद जो लोग होते हैं उनके वोटों से मुंतखब किया जाता है। चलिए तो एनिमेशन तो जरा देखते हैं ना, ये एनिमेशन देख लें जी जनाब। तो क्या जबरदस्त है जी, ये कामरान खान ने बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। हैट्स ऑफ टू देम। बिल्कुल ऐसे है जी, बिल्कुल ऐसे ही है। एंड लेट्स होप सो कि आगे भी चीज़ें जो हैं वो बेहतर हैं। इसके लिए कामरान जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सेल करे, क्योंकि हमें ऐसे नौजवानों की ज़रूरत है। अच्छा जी, ज़रा आपको बता दें जी कि सूरत हाल कराची में कुछ ऐसी है कि यहाँ पर मुर्तज़ा कोरंगी रोड पर सिंध और रेंजर्स जो है उन्होंने पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई की है, और इस हवाले से भी आपको बता देते हैं थोड़ी सी खबर कि इसमें बदतखोरी में मुलव्वस 4 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार भी किया गया। अच्छा जी, एक और मामला जिस पे बात करना चाहेंगे, बेसिकली बात यह है कि सिंध में अब से दहशतगर्दी नहीं बल्कि उनके मास्टरमाइंड्स के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होंगे। अच्छा, असल बात यह है कि हम बात करते हैं कि जो दहशतगर्द होते हैं, उनके जो फैसिलिटेटर्स होते हैं, सपोर्टर्स होते हैं, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। तो उसमें दहशतगर्दी के अलावा टेरर फाइनेंसिंग की सेक्शन शामिल होंगी। ये किसने कहा, नज़ीर शाह में बताएंगे। बिल्कुल, देखिए DIG CTD जुल्फकार लाड़क से हमारी बात हुई, जिनके कहने के सिंध में दहशतगर्दी के जो मुकदमात होते हैं उनमें अब बाकायदा टेरर फाइनेंसिंग की सेक्शन भी शामिल की जाएगी। जुल्फकार लाड़क के मुताबिक हर दहशतगर्दी के वाक़े में बाकायदा फंडिंग की जाती है और टेरर फाइनेंसिंग में सिर्फ कैश फंडिंग का तस्वुर आता है, लेकिन अब मटीरियल एविडेंस पर भी मुकम्मल तफ्तीश की जाएगी। यानी दहशतगर्द ने मोटरसाइकिल या गाड़ी किससे खरीदी या किससे ली और घर कैसे लिया, किराए पर लिया और किस तरीके से लिया, इस पर पूरी तफ्तीश की जाएगी। दहशतगर्दी केसेस में टेरर फाइनेंसिंग का एक अलग कानून है जहां से फंडिंग होती है, इसके खिलाफ भी अब मुकदमा दर्ज होगा। जुल्फकार लाड़क का ये कहना है कि CTD ने बैनुल अक़वामी तकाज़ों के मुताबिक टेरर फाइनेंसिंग पर बहुत ज्यादा फोकस किया है और पहली मरतबा अंदरूनी सिंध में 7 दहशतगर्दी के मुकदमात किए हैं। मजमूई तौर पर साल 2022 में 11 और साल 2023 में 25 मुकदमात दर्ज हुए, जिनमें 8 मुकदमात SRA, 7 सिपह साहबा, लश्कर जंगी, 4 TTP, 1 रॉ, 1 दाइश और बाकी दीगर के खिलाफ दर्ज किए गए। और DIG CTD ने यह भी इंकशाफ किया कि BLF और लियारी गैंगवार का भी गठजोड़ है और इस हवाले से अब मजीद काम किए जा रहे हैं। थैंक यू सो मच। नज़ीर शाह में बता रहे थे। और जी अब अच्छा जी, सिर्फ दहशतगर्दी नहीं बल्कि उनके मास्टर माइंड जो हैं उन पर भी मुकदमे। अच्छा, इससे पहले हम बात कर रहे थे कामरान खान की। भाई एनिमेशन से सबको हैरान कर दिया, मैट्रिक भी इम्तियाजी नंबरों से क्लियर किया। शुमाली वजीरिस्तान से उसका ताल्लुक है इस नौजवान का, और माशाल्लाह ये जो आलमी मुकाबला था उसमें पहली पोजीशन हासिल की है। तो कामरान इज विद अस नाउ। कामरान, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और ये जो MSI क्रिएटर अवार्ड आपने अपने नाम किया, इस पे आपको बहुत मुबारकबाद। ये कहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ, कैसे आपको पता चला कि आप एनिमेशन अच्छी कर सकते हैं? हाँ जी, ये MSI एक कंपनी है जो एक यूट्यूबर से मुझे पता चला
इस अवार्ड के बारे में। मैंने उसकी यूट्यूबर मेरा एक मेंटर है, तो उसके बाद मैंने एनिमेशन पर काम किया। एनिमेशन से बहुत ज़्यादा वक्त लग गया क्योंकि मेरा इंटरनेट स्पीड नहीं है, तो इसी वजह से कुछ मॉडल इंटरनेट से डाउनलोड करने से, तो उसकी वजह से इसमें मुझे बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया और इसको रेंडर करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। फिर मैंने इसको बनाया, सबमिट किया और वहाँ पे आपका ये मॉडल क्या कहलाएगा? इसमें आपने क्या प्रेजेंट किया कामरान? जी कामरान, आपको आवाज आ रही है? हाँ जी, आपका आवाज आ रहा है। जी कामरान जी, जो आपने मॉडल वहाँ पे प्रेजेंट किया जिस पर आपको अवार्ड मिला, ये है क्या? इसके पीछे क्या प्रोसेस, क्या डिजाइन किया बेसिकली आपने, समझाइए जरा। मैं हाँ जी, प्राइस जो है ना वो एक MSI लैपटॉप है और साथ में कुछ मॉनिटरी प्राइजेस भी। अच्छा, और आपको कैसे, आपने कैसे इस प्लेटफॉर्म को चुना, किस तरह अप्रोच किया, क्या आपकी इसमें जर्नी रही है? यूट्यूब पे मेरा एक मेंटर है, सीवी नाम है उसके थ्रू मुझे इसका पता चला। अच्छा, तो अब आगे मुझे ये बताएं कि मैट्रिक में भी आपके अच्छे खासे माशाल्लाह नंबर आए हैं, तो आगे क्या करना चाहते हैं इन फ्यूचर आप? हाँ जी, फ्यूचर में तो मैं मोशन डिजाइनर और उसके साथ साथ गेम डेवलपर बनना चाहता हूँ। ठीक है, जबरदस्त। चलो, वी विश यू द बेस्ट कामरान, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और बड़ा जबरदस्त जी आपका फ्यूचर लाइज अहेड हो, और अल्लाह ताला मजीद कामयाबी आपको दे। पाकिस्तान में कितना टैलेंट है और कहाँ कैसे कैसे इलाकों से रोज मुझे देख के आपको अंदाजा नहीं होता सदा। बस कर दे, मैं ब्रेक ले रही हूँ, अब ज्यादा हो गया, मैं ब्रेक ले रही हूँ। वेलकम बैक वंस अगेन। और यहाँ पर बात करेंगे क़याम पाकिस्तान से पहले, पार्टीशन से पहले, जब अंग्रेज़ों का दौर था तो उन्होंने बड़ी तामीरात यहाँ पर की थी, बिल्डिंग्स बनाई थी, बहुत सारा काम किया था। तो कराची के जी मुख्तलिफ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर पानी की सबीलें कायम हैं, अभी भी हैं, पुराने टाइम से कायम हैं, और लोग यहाँ पर अपनी प्यास बुझाने आया करते थे। ऐसी एक सबील बरतानवी दौरे हुकूमत में एक खातून ने अपने शौहर की मोहब्बत में बनाई थी, और ये MA जिन्ना रोड पर वाक़ है। टूट फूट का शिकार है, लेकिन ज़रा इसकी हालत इज़ार क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है, ये बता रहे हैं फैजुल्ला अपनी रिपोर्ट। जी, क़याम पाकिस्तान से पहले कराची के कदीम इलाकों में कई पानी की सबीलें कायम की गई थीं, और ये सबीलें यहाँ आने वाले शहरियों के लिए थी ताकि वो गर्मी में पानी पीकर अपनी प्यास बुझा सकें। बंदर रोड के करीब डाओ मेडिकल यूनिवर्सिटी के पास इसी तरह की एक सबील है, और ये मोहब्बत की निशानी है जो एक खातून ने अपने शौहर दीवान दयाराम चेलाराम आनजहानी की याद में तामीर की थी, और 1927 में ये तामीर मुकम्मल हुई। लेकिन बदकिस्मती से इस तारीख़ी मकाम की कोई हिफाजत नहीं है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि हम यहाँ पर खड़े हुए तो हैं, लेकिन बदबू गलाजत के ढेर से इतनी बदबू आ रही है कि यहाँ खड़े होना मुमकिन नहीं है। हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। ये एक खातून थी, उन्होंने बनाई थी, उनके शौहर कराची के लैंड सर्वेयर थे जिनका इंतकाल हो गया तो उस औरत ने, जो कि गालबन बॉम्बे में थी, उसने अपने शौहर की याद में ये पानी की सबील बनाई। और पानी की सबील जो बनी बहुत खूबसूरत, वो पुराना उस वक्त का जो पीले पत्थर का काम था, ये उससे सबील बनी है और ये फंक्शनल थी। बदकिस्मती हमारी ये है कि हमें इन तमाम चीज़ों की कदर, इसका एहसास नहीं है। हमें अपने विरसे की कदर करनी चाहिए। अगर कराची में कोई गैर मुल्की आता है, उसे आप क्या दिखाएंगे? उसको कचरा दिखाएंगे या कुछ चीज़ दिखाएंगे जो काम करिए? हाँ जी, ये हमने बात की यहाँ कुछ शहरियों से, जिनका ये कहना था कि ये खूबसूरत तारीख़ी विरसा बदतरीन तबाही के दहाने पे खड़ा है। हुकूमत से उन्होंने दरख्वास्त की है, अपील की है कि इस मामले का नोटिस लिया जाए। देखिए, खूबसूरती की बात अलग, लेकिन ये मोहब्बत की निशानी है, और उन्होंने बॉम्बे से आके अपने शौहर के लिए, जो कि लैंड सर्वेयर थे, बिल्कुल, और उसको हमने बिल्कुल महफूज नहीं रखा। और सही बात, यहाँ पर शहरी जो थे वो कह रहे थे कि ये बाहर से अगर लोग आए तो हम कराची में क्या दिखाएं, कचरा दिखाएं। यहाँ भी हम देख रहे थे नशइयों की आमाजगाह बन गया है, और पता नहीं ये जो डिपार्टमेंट है, जो रिलेटेड मिनिस्ट्री है, उनको फंड्स मिलते हैं लातादार, फंड्स कहाँ जाते हैं अगर इनकी मेंटेनेंस पे नहीं जाते तो उनकी हालत ज़िंदगी पे जो अफसरान नज़र डालेंगे तो आइडिया हो जाएगा कि फंड्स कहाँ जाते हैं। असेसमेंट इसी तरीके से हो सकती है। अच्छा जी, अब हम आपको मिलाते हैं। आज जैसे हम अभी कुछ देर पहले हमने बात की थी, अरशद नदीम की कामयाबी का तज़किरा किया था, फिर उसके बाद एक होनहार तालिब इल्म कामरान का तज़किरा किया था। अब हम बात करेंगे आपकी और एक ऐसी
اسٹوڈنٹ کا تذکرہ کریں گے جن کا نام ہے ماہنور چیمہ. ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کا آئی کیو البرٹ آئنسٹائن سے بھی زیادہ ہے. اور برٹش پاکستانی طالبہ ماہنور چیمہ نے جنرل سرٹیفکیٹ آف سیکنڈری ایجوکیشن یعنی کہ او لیولز کے امتحان میں اپنی کامیابی سے ایک نئی تاریخ رقم کر دی ہے. 34 سبجیکٹس میں انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے اور 10 مضامین میں اسکول سے اور 24 پرائیویٹ امیدوار کے طور پر دیے اور تمام میں اے اسٹار حاصل کیا. بتائیں ذرا مطلب کہ انہوں نے کتنا زبردست کارنامہ انجام دیا ہے, جبکہ یہ بتایا جا رہا ہے جی کہ گھر والے ان کے یہ کہتے ہیں کہ بچپن سے ہی بہت پڑھائی میں تیز تھی اور جو انہیں کتابیں پڑھنے کا شوق تھا. میں ایک جگہ پڑھ رہی تھی کہ ان کی والدہ نے یہ بھی فرمایا کہ ہم جب کتابیں خریدنے جاتے تھے تو ان کا یہ چاہتی تھی سیریز کی پوری کتاب خرید لیں. ان کو لگتا تھا مہینہ بھر 10-12 دن لگیں گے مگر وہ 2 دن میں ختم کر لیں گی. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں طالبہ ماہنور چیمہ. ماہنور, آپ ماشاءاللہ اتنی انٹیلیجنٹ ہیں, اتنی زبردست آپ نے کامیابی حاصل کی, تو کیا تیاری کرتی ہیں؟ آپ کا آئی کیو کہا جا رہا ہے البرٹ آئنسٹائن کی طرح ہے, ان سے بھی زیادہ ہے بلکہ, تو ہاؤ ڈو یو پریپیئر فار ایگزامینیشن؟ فرسٹ آف آل آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے شو پہ انوائٹ کیا ہے. سبجیکٹس کی پریپریشن میرے لیے نارملی بہتر ہوتا ہے کہ میں ایک بک سے بیٹھ کے پڑھوں, کیونکہ میں اپنی پیس پہ لرن کرتی ہوں اور میرے سے اسکول کے انوائرمنٹ میں اتنا زیادہ لرن نہیں کیا جاتا. اچھا ماہنور, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو کمپیریزنس کیے جاتے ہیں, یہ جو ہائپوتھیٹیکل کمپیریزنس کیے جاتے ہیں, کہ یہ ہوتا تو یہ ہوتا, واٹ آر یور تھاٹس آن دیٹ؟ جب آپ کو البرٹ آئنسٹائن سے کمپیئر کیا جانا لیکن کہا جانا کہ آپ ان سے بہتر ہیں, ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ؟ میں ڈیفینیٹلی کہوں گی کہ اس اسٹیج پہ کمپیریزن نا فیئر ہے, اور میں ڈیفینیٹلی اپنے آپ کو کہیں بھی البرٹ آئنسٹائن کے لیول پہ نہیں کہوں گی, کیونکہ ایون دو آئی کیو میرا ایک زیادہ ہے, البرٹ آئنسٹائن کی تو پریکٹیکل اور تھیوریٹیکل بہت ریسرچ ہے اور انہوں نے تو دنیا کے لیے کچھ کیا ہے جو ابھی تک میں نے کچھ نہیں کیا. از اٹ ٹرو دنیا میں جو 1% ذہین افراد ہیں ان میں آپ کو شامل کیا گیا ہے مانو؟ جی کیا بات ہے. تو مطلب آپ بچپن سے ایسے ہی پڑھتی آئی ہیں یا آپ کو لگا یا آپ کے اندر لگن پیدا ہوئی پڑھائی کی طرف زیادہ دماغ کیا؟ So were you different like since in childhood? میں ڈیفینیٹلی میرے پیرنٹس نے میرے میں ڈفرینٹ ویلیوز انکلکیٹ کی ایز کمپیئر ٹو جو سارے میرے ایج فیلوز تھے. میں چائلڈہڈ میں اپنی نانی اماں کے ساتھ رہتی تھی اور انہوں نے ایجوکیشن پہ بہت ایمفیسس دیا, جو کہ پھر میری ماما نے وہاں سے سیکھا اور ہماری پوری فیملی میں ایجوکیشن بہت پرومیننٹ تھی. تو چائلڈہڈ سے میرا انٹرسٹ ریڈنگ تھا اور باقی بچوں کے انٹرسٹ اس طرح کے نہیں تھے. کب سے وہاں پر مقیم ہیں؟ 2016. اچھا 2016 سے. آپ نے اردو کافی زبردست آپ کی ہے. جیسے آپ کو اسکول کی بکس اور جو ٹیچرز وہ تو آپ کو حلوہ لگتی ہوں گی وہ کتابیں, نہیں؟ اس طرح میں نہیں کہوں گی, لیکن ڈیفینیٹلی میرے لیے کافی ایزی ہی ہوتی ہیں. اچھا ایک اور چیز یہ ہے کہ جو اسٹڈیز کو ٹائم کیا ایک کتابی کیڑا بننا اس کے لیے ضروری ہوتا ہے یا ٹائم کو کمپارٹمنٹلائز کرنا ہوتا ہے کہ جی کھیلوں کی ایکٹیویٹی بھی تھوڑی سی ہونی چاہیے, ریکریشنل ایکٹیویٹی بھی ہو اور پھر اسٹڈیز بھی ہوں؟ آپ کیا کرتی ہیں؟ میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ ورک ہارڈ اور آلسو پلے ہارڈ, اور میرے ایکسٹرا کریکولرز اتنے ہیں کہ پھر مجھے اپنے ٹائم کو افیکٹولی مینیج کرنا ہوتا ہے. اور یہ پریکٹیکل نہیں ہے کہ میں پورا دن بیٹھ کے صرف پڑھوں. Tell us more about your extracurriculars. What do you do? I play the piano. تو میں نے پیانو میں گریڈ 8 تھیوری اور پریکٹیکل یہاں ختم کر لیا ہے. میں ڈپلوما بھی کر رہی ہوں. میری فیملی کا ہمیشہ میوزک کے لیے ہمارا بہت لو اور پیشن تھی, تو ہم دسمبر میں جا کے لنڈن میں ہم آپراز دیکھتے ہیں. آئی ڈو ہارس رائڈنگ, سوئمنگ. تو آپ کے کیا ارادے ہیں فیوچر میں؟ ابھی تو آپ چھوٹی ہیں بہت, کیا کرنا چاہتی ہیں؟ اتنا کچھ ابھی اچیو کر لیا ہے. فی الحال تو ابھی I'm just looking forward to my A levels اور I aim to do at least 20. لیکن اس کے بعد پھر میرا پلان ہے کہ میں ڈاکٹر بنوں, میڈیسن. ماہنور, دوسرا آپ کے جو کلاس میٹس ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ کی انٹریکشن کیسی ہوتی ہے؟ what do they say about you? ان کے ساتھ آپ گھل مل جاتی ہیں because of the mindset that you have, the intellect you have? جی بالکل. میں اس طرح میرا I don't let my intellect be a barrier. ہمیشہ میرا یہ دوست بنانے مجھے I enjoy meeting new people, interacting with people. تو کبھی میں نے اس کو hindrance نہیں بننے دیا.
चलो थैंक यू सो मच विश यू द बेस्ट मानूर Thank you so much. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस बड़ा जबरदस्त जी देखिए 1% ज़हीन लोगों में वो शामिल है एक यहाँ पर है और एक वहाँ पर बस कर दें मैं अब क्लोजिंग यहाँ पे कर रही हूँ अल्लाह हाफ़िज़